إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدساتها وكل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون ومن يطيع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل ومن يأبى يا رسول الله قال من أتاعني دخل الجنة ومن عساني فقد أبى جناب صدر معزز علماء کرام حاضرین مجلس اور میرے دینی و ملی بھائیوں آج کی اس مبارک بزم میں جس کو ادارۃ الکتاب و سنہ کے ذمہ داروں نے شاید بڑے خلوص سے سجایا ہے اور اس کے عنوانات بھی بڑے عمدہ منتخب کیے ابھی جو عنوان ہم نے حضرت مولانا ابو زید ضمیر صاحب سے سماعت کیا جنت اور اس کے نظارے حقیقت یہ ہے کہ ہم جنت اور جہنم جہنم کا ڈر اور جنت کی تمنا اور آرزو زمانہ ہوا اس موضوع پر کچھ ہم نے سنا ہی نہیں ہم سنتے ہی نہیں ہم تو اکثر کچھ اور سیاسی قسم کے بیانات سنتے رہتے ہیں جو قوم سیاست میں بالکل پیدل ہے اس کے خطبہ اکثر سیاسی عنوانات پر مسجدوں کے ممبروں سے بھی خطاب کرتے رہتے ہیں اور جو ہمارا مقصود اصلی ہے اللہ رب العزت کی رضا مندی جنت کا حصول اس کو فراموش کیے ہوئے نہ جنت حاصل کرنے کی تمنا ہوتی ہے نہ دل میں اس کے لیے تڑپ جاگتی ہے اور نہ جہنم کا ڈر اور خوف ہمیں کسی گناہ میں ملوث ہونے سے بچاتا ہے اب لالچ اور تمنا رہ گئی تو دنیا کی اور دنیا کے کمانے میں مگن ہے ڈر رہ گیا تو صرف پولیس کا جیل کا اس کے علاوہ کسی کا ڈر نہیں رہا زندگی بے ہنگم چل رہی ہے اور ہمارے دل میں جنت حاصل کرنے کی تمنا اللہ رب العزت سے اس کو حاصل کرنے اور مانگنے کی تمنا پیدا ہی نہیں ہوتی دن کے 24 گھنٹے گزر جاتے ہیں جان کر سمجھداری سے دل میں خیال کر کے جنت کو نہیں مانگتے ہاں
ہاں کچھ دعائیں بچپن میں والدین نے یاد کرا دی تھیں، مدرسے میں علماء حضرات نے یاد کرا دی تھیں، اس میں اگر جنت کا تذکرہ ہے یا اس میں سوال ہے تو ٹھیک ہے، وہ زبان پر جاری ہو جاتی ہے، لیکن ظاہر ہے کہ اس کا وہ مطلب تو نہیں ہے، نہ اس کا وہ مرتبہ ہے کہ جو ہمارا دل کہے کہ پروردگار مجھے جنت چاہیے، اور اس کے لیے جو کچھ بھی مجھے کرنا چاہیے پروردگار اس کے لیے میں تیار ہوں، اپنے آپ کو تیار کر رہا ہوں۔ تو بڑا اچھا موضوع، اور ہمارے آج کے خطیب نے بھی ماشاءاللہ اس کو بڑے بہتر انداز میں قرآن اور سنت کی واضح نصوص کی روشنی میں بیان کیا، قصے کہانیوں میں نہیں۔ عام طور پر ہم کتابیں لکھی ہوئی ہیں ہمارے یہاں، قصے کہانیاں لطیفے چٹکلے، فلاں نے ایسا کیا فلاں نے ایسا کیا، جو اثر ہمارے دل پر قرآن کا رسول اکرم کے فرامین کا ہو سکتا ہے وہ ان قصے کہانیوں کا نہیں ہوتا۔ اللہ کے کلام میں اور رسول کے کلام میں جو برکت ہے وہ کسی کے کلام میں نہیں ہے۔ اور یہ سن کر کہ قرآن اور حدیث کی روشن آیتوں سے جنت کے لیے ہمارے دلوں کو مشتاق بنا دیا، پروردگار ان کی صحت و عافیت سلامت رکھے، اور پروردگار ہمیں آپ کو سب مسلمانوں کو جنت کی طلب میں سرگرداں کر دے۔ دنیا بھی دے لیکن دنیا کے بعد اصل جو ہمارا مقصد ہے آخرت کی کامیابی، اور اس میں سب سے بڑی کامیابی جنت کا حصول۔ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز۔ قرآن میں اللہ رب العزت نے فرمایا جس آدمی کو جہنم سے بچا کر ہم نے جنت میں داخل کر دیا، در حقیقت یہ آدمی کامیاب ہوا، باقی سب ناکام۔ پروردگار حقیقی کامیابی سے ہمیں ہمکنار کر دے۔ اب اس وقت ہمارے سامنے ایک موضوع ہے، چار امام اور ان کا پیغام۔ بہت سارے سوال، بہت ساری غلط فہمیاں، بہت سارا کنفیوژن جس میں ہم زندہ ہیں، زندگی گزار رہے، رات و دن ہمارے بیت رہے، نہ اماموں کے بارے میں ہماری معلومات درست ہے اور نہ ان کے بارے میں ہمارے خیالات صحیح ہیں، اور نہ اماموں کے سلسلے میں ان کی پاکیزہ تعلیمات، ان کے پیغامات، ان کی روشن زندگی، یہی ہمیں کوئی بتاتا ہے؟ بتاتے بھی ہیں تو ایسے فضائل جن کا واقعیت سے اور حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ اگر ہمیں حقیقت، واقعیت اور ان اماموں کی صحیح زندگی اگر ہمارے سامنے رکھی جائے، ان کے صحیح پیغام کو ہمارے سامنے رکھا جائے، تو میرا یقین ہے کہ بہت سارے لوگ جو امامان دین کے سلسلے میں کبھی نامناسب الفاظ استعمال کر لیتے ہیں، ان کی زبانوں پر کبھی یہ نامناسب الفاظ نہ آئے۔ یہ نامناسب الفاظ یا تبصرے آتے کیوں ہیں؟ اس لیے کہ حقیقت ان سے دور ہے اور وہ حقیقی معنی میں ان کو جانتے نہیں۔ کتنے لوگوں کو سنا کہ سارا بکھیڑا امت میں، سارا جھگڑا امت میں ان اماموں نے پیدا کر رکھا ہے۔ جب سے یہ چار امام ہوئے ہیں تب سے جھگڑے کھڑے ہو گئے ہیں۔ نعوذ باللہ، اتنا غلط خیال، اتنی بڑی غلط فہمی، اماموں کے سر جو کبھی انہوں نے سوچا نہیں وہ چیز لگا کر آپ نے پیش کر دی۔ جو لوگ اس دنیا میں اس لیے آئے کہ امت کو حقیقی اسلام بتائیں، پیش کریں، ان لوگوں کے سر ایسا الزام لگا دیا جس کا حقیقت سے، واقعیت سے کوئی بھی لینا دینا نہیں۔ ایسا کیوں؟ ایسا اس لیے کہ ہم نے حقیقت جانی ہی نہیں، اماموں کی، اماموں کی زندگیاں نہیں پڑھی، اماموں کے بارے میں معلومات حاصل نہیں کی۔
یہاں جتنے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں کچھ کو چھوڑ کر اکثریت ایسی ہوگی جو اماموں کے اصلی نام نہیں جانتی ہے، اپنی نسبت چاہے کسی امام کی طرف کریں لیکن ان امام کا نام کیا تھا، وہ پیدا کب ہوئے، کب پیدا ہوئے، کب دنیا سے رخصت ہوئے نہیں جانتے. اکثر بھائی تو ہمارے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چاروں امام ایک ہی زمانے میں تھے اور ان چاروں نے اس بات پر اتفاق کیا تھا کہ بھئی ہم ہی چار برحق ہیں باقی سب غلط ہیں. کس قدر غلط فہمی ہے. حقیقت سے جس کا دور دور تک واسطہ نہیں وہ بات ہمارے دماغوں میں بیٹھی ہوئی ہے اور ہم سوچتے ہیں کہ یہی صحیح ہے. اگر کوئی آدمی جس بات کو ہم جانتے ہیں کہ یہ فلاں امام نے کہی اور اس کے خلاف کوئی آدمی قرآن کی کوئی آیت پیش کر دے یا کوئی حدیث پیش کرے تو ہمارے دل میں آتا ہے کہ یہ امام کی توہین کر رہا ہے، اس کو فوراً ہی دنیا سے رخصت کر دے. یہ اس لائق کہاں ہے؟ امام کی توہین کر رہا ہے، امام کی بات کا انکار کر رہا ہے. کبھی ہم یہ نہیں سوچتے کہ اگر امام کے سامنے ایسا ہوتا تو امام کیا کرتے ہیں. کبھی سوچا اماموں کے سامنے بھی تو ایسے حالات آئے ہوں گے نا، کسی آدمی نے قرآن کی آیت یا کوئی حدیث پیش کی ہوگی تو امام نے کیا کیا تھا؟ معلوم کیا ہم نے؟ نہیں معلوم کیا. آج ہم چونکہ موضوع یہ بہت وسیع ہے، ہم صرف ایک گوشہ اماموں کا اور ان کی پاکیزہ زندگی کا لیں گے کہ ان حضرات کا اسوہ کیا تھا، ان کا عمل کیا تھا. حدیث و قرآن کی واضح روشن دلیلیں آ جانے کے بعد وہ خود کیا عمل کرتے تھے اور ان کا کردار اور ان کا رویہ طرز عمل کیا ہوتا تھا. اس بات کو آج ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بھائی سنیں اور ٹھنڈے دل سے سنیں. ہو سکتا ہے آپ آدھی بات سنیں اور اٹھ کر چلے جائیں، تو ایسا نہ کریں کیونکہ آپ غلط فہمی ہی میں رہیں گے. ہو سکتا ہے کہ آپ بیٹھے رہیں آخر تک تو آپ کی وہ غلط فہمی دور ہو جائے، کیونکہ ایک بات دوسری بات کی تشریح کر دیتی ہے، ایک بات دوسری بات کو واضح کر دیتی ہے اور آدھی بات ہم جب سنتے ہیں تو اکثر غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں. آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے سورہ نور کی، اور سورہ نور کی 51 اور 52 نمبر کی آیت ہے. یہ کیا فرمایا اللہ رب العزت نے، مومنوں کا طرز عمل تو یہ ہے، ان کا قول یہ ہے، جب ان کو دعوت دی جاتی ہے، بلایا جاتا ہے اللہ کی طرف، اس کے رسول کی طرف، لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ، تاکہ ان کے درمیان جن مسائل میں اختلاف ہے یا کسی بات میں جھگڑا ہو گیا ہے تو وہ کیا کرتے ہیں، اَنْ يَقُولُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا. تو مومن کا ایمان اس کو اس بات پر مجبور کرتا ہے کہ اللہ رسول کی بات سننے کے بعد کہے سمعنا واطعنا، ہم نے سن لیا اور ہم نے مان لیا. وہ چونو چرا نہیں کرتا، ہیلو حجت نہیں کرتا، ایوا نہیں کرتا، اگر مگر نہیں کرتا، یہ بھی ہو سکتا ہے، وہ بھی ہو سکتا ہے، اس کا یہ معنی کیوں نہیں ہو سکتا، وہ معنی کیوں نہیں ہو سکتا. ہمارے یہاں تو ایسا ہے، ہمارے مفتی صاحب یہ کہتے ہیں، ہمارے مولوی صاحب نے یہ کہا ہے، ہمارے مسلک میں یہ ہے. ہو سکتا ہے آپ کے یہاں ہو، ہو سکتا ہے فلاں کے یہاں ہو. یہ ساری باتیں جو اللہ رب العزت فرما رہا ہے یہ ایمان والی باتیں نہیں ہیں. ایمان والی بات تو یہ ہے کہ جب اللہ رسول کا نام آ جائے تو اس کی زبان سے یہی نکلے سمعنا واطعنا، ہم نے اپنے رب کی بات سن لی اور اپنے رب کی بات مان لی. آج تک ہم کیا کہہ رہے تھے اور کیا کہتے ہیں لوگ، ان باتوں سے ہمیں کچھ لینا دینا نہیں ہے. ہمیں ہمارے رب کی بات مل گئی، ہمارے رسول کی بات مل گئی، سمعنا واطعنا، ہم نے سن لیا
اور ہم نے مان لیا اطاعت کر لیا. اولئک ہم المفلحون, اللہ رب العزت فرما رہا ہے یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں, کامیابی سے ہمکنار ہونے والے ہیں, جو اللہ رسول کی بات سننے کے بعد سمعنا واطعنا کہہ دیں اور جو اگر مگر کریں, ان کے لیے نہیں کہا گیا. فرمایا ومن یطع اللہ ورسولہ ویخش اللہ ویتقی, جو اللہ کی اطاعت و فرما برداری کرے, جو رسول کی اطاعت و فرما برداری کرے. دیکھیے دو لفظ بڑے عجیب اسی کے ساتھ, ویخش اللہ ویتقی, اور اللہ سے ڈرے اور تقوی اختیار کرے. اطاعت و فرما برداری تو کر ہی رہا ہے, اس کے ساتھ یخش اللہ ویتقی کیوں کہا گیا؟ یہ بنیادی بات ہے, یہ بڑی اہم بات ہے. یخش اللہ, اللہ سے ڈرتا ہے, اس کا ایمان ہے, اس کا عقیدہ ہے کہ اگر اللہ اور اس کے رسول کی بات نہیں مانوں گا تو اللہ سزا دے گا, اور اس کی نافرمانی کا انجام ہمیشہ برا ہوگا. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے, يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ, جو نبی کی نافرمانی کر رہے. کس بات سے ڈرنا چاہیے؟ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ, کہیں ان کو کوئی فتنہ آ کر نہ پکڑ لے, فتنے میں نہ پڑ جائے وہ. اور يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, یا کوئی عذاب علیم ان کو نہ آ دبوچے. اس بات سے ڈرنا چاہیے, یخش اللہ ویتقی, اللہ سے ڈرتا ہے کہ پروردگار اللہ رسول کی نافرمانی کے نتیجے میں ہمیشہ وبال, مصیبتیں, پریشانیاں, عذاب, طرح طرح کے فتنے آ جاتے ہیں. پروردگار اس سے ڈرتا ہوں, تیری فرما برداری کرتا ہوں, تیرے نبی کی بات مانتا ہوں. فرمایا فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ, یہی لوگ ہیں جو کامیابی حاصل کرنے والے ہیں. تو کامیابی کا نسخہ اس آیت کریمہ میں بتلایا گیا. بہتر ہوگا آپ حضرات جائیں اپنے گھروں میں, قرآن شریف نکالیں, تفسیر کی کوئی کتاب نکالیں, اور سورہ نور کی 51 اور 52 نمبر کی آیتوں کو پڑھ کر دوبارہ, اور اس کا معنی اور اس کی تفسیر دیکھیں کہ کتنی پیاری بات اللہ رب العزت نے بیان فرمائی ہے, اور کامیابی کا راستہ ہمارے سامنے واضح کر دیا ہے. تو یہ بات تو واضح ہو گئی کہ کامیابی کا راستہ اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کے اندر ہے. جو آدمی چاہتا ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں, میری زندگی کامیاب ہو جائے, میری آخرت کامیاب ہو جائے, اور جو یہ چاہتا ہے کہ وہ جنت مل جائے, ارضھا السماوات والارض, جس جنت کی صرف چوڑائی آسمان اور زمین کے برابر ہے, اللہ اکبر, اتنی بڑی جنت مل جائے, تو اس آدمی کو کیا کرنا چاہیے؟ اللہ اور اس کے رسول کی بات ماننا چاہیے. اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے جنت کا, کامیابی کا. فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِدُونَ, کامیابی انہی کو ملے گی جو اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرتے ہیں. اب آئیے امامان دین, اسلام بہت ہی ترقی یافتہ, نہایت ہی غنی دین ہے. اس میں ایک امام نہیں ہوئے, دو امام نہیں, چار امام نہیں, سینکڑوں ہزاروں امام ہوئے. ایسا نہیں ہے چار امام ہوئے بس معاملہ ختم, اب اسلام بانج ہو گیا, کوئی دوسرا اسلام امام پیدا کرنے کے لائق ہی نہیں رہا. ان چار اماموں سے پہلے بھی بہت سارے امام تھے, اور ان کے بعد بھی بہت سارے امام ہوئے, ان کے زمانے میں بھی بہت سارے امام تھے, اور ایسے ہی ان کے فالوور بھی تھے جیسے ان حضرات کے تھے. لیکن حالات زمانہ نے, یا جیسا کہ ہمارے دوسرے بھائی کہتے ہیں, اللہ رب العزت کی مقبولیت نے ان کو باقی رکھا اور ان کی فقہوں کو ختم کر دیا,
حالانکہ یہ کہنا کہ کسی کی فقہ کسی امام کی فقہ ختم ہو گئی غلط ہے، کیونکہ محدثین کرام نے، فقہائے کرام نے تمام اماموں کی محنتوں کو، کوششوں کو جمع کیا، باقی رکھا اور کتابوں کے اندر موجود ہے۔ اسی لیے ہم پڑھتے ہیں فقہ کی کتاب کے اندر یا حدیث کی کتاب کے اندر، حدیث کی شرح کے اندر، یہ مسئلہ ہے۔ اس کے بارے میں حضرت امام ابو حنیفہ کا یہ قول ہے، امام شافعی کا یہ قول ہے، امام مالک کا اور امام احمد بن حنبل کا یہ قول ہے، اور امام اسحاق بن راہوی کا یہ قول ہے، اوزائی یہ کہتے ہیں، اور امام نخی یہ فرماتے ہیں، اور امام زہری کی یہ رائے ہے، اور ابن عباس نے ایسا کہا ہے، اور مجاہد یہ فرماتے ہیں۔ یہ جو اقوال ہیں سارے، ان کی الگ سے فقہ نہیں ہے، لیکن سارے اقوال موجود ہیں، اور یہ ہمارے لیے، آپ کے لیے، خاص طور سے علماء کرام کے لیے بہت بڑا ذخیرہ ہے۔ اسلام مکمل دین ہے، قیامت تک رہے گا، کوئی نیا نبی نہیں آئے گا، نئی آسمان سے کتاب نہیں آئے گی، حالات بدلتے رہیں گے، زمانہ ہر آن دگرگوں ہے، حالات بدلتے رہتے ہیں۔ اسلام کے اندر یہ قابلیت ہے، یہ طاقت اور قوت ہے کہ وہ ہر زمانے کے لیے اپنے اندر احکام رکھتا ہے۔ جب انسان پیدل چلتا تھا، گھوڑے اور اونٹ پر چلتا تھا، اس کے مسائل کچھ اور تھے، اور پھر اس کے بعد جب وہ موٹر پہ چلنے لگا تو مسائل تھوڑے اور بدلے، اور جب ہوائی جہاز پہ چلنے لگا مسائل کچھ اور بدلے، آج راکٹ پہ اڑنے لگا مسائل کچھ اور بدلے، بدلتے رہیں گے، لیکن اسلام کے اندر تمام کے لیے مسائل موجود ہیں۔ بڑے جڑی بوٹیوں سے علاج ہوتا تھا، سرجری نے بڑی ترقی کی، لوگوں کے ہاتھ پیر تک بدلنے لگے، لوگ دوسرے کی آنکھیں نکال کے لگا دیں کسی میں، کسی اور کا خون کسی اور کو چڑھا دیا، کیسے عجیب عجیب مسائل آئے۔ یہ مسائل نہ رسول اکرم کے زمانے میں تھے، نہ صحابہ کرام کے زمانے میں تھے، نہ تابعین و تبع تابعین کے زمانے میں تھے، امامان دین کے زمانے میں بھی نہیں تھے، اور ہمارے زمانے میں ہیں یہ مسائل۔ لیکن ان مسائل کا حل قرآن اور حدیث میں موجود ہے یا نہیں ہے؟ موجود ہے۔ کوئی آدمی یہ کہے کہ فقہ کی کتاب میں تو ہمیں نہیں ملا، یہ ممکن ہے، کیونکہ فقہ کی کتاب اللہ رب العزت نے دنیا جب تک باقی رہے گی تب تک کام آنے والی ہے، ایسی نہیں بنائی، وہ تو انسانوں کی بنائی ہوئی۔ لیکن اللہ رب العزت نے ہماری ہدایت کے لیے جو کتاب آسمان سے بھیجی اور جو نبی ہمیں دیا، اور اس نبی کو جو تعلیمات تفویض فرمائیں، لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، یہ نبی قرآن ہم نے آپ کے اوپر نازل فرمایا ہے تاکہ آپ کی ایسی تشریح فرما دیں، ایسی وضاحت کر دیں، اتنا کھول کھول کے بتلا دیں تاکہ ان کی ساری ضرورتیں اس سے پوری ہو جائیں۔ اسلام سے پہلے رسول اکرم جو دین لائے، اس سے پہلے سینکڑوں ہزاروں نبی آئے، شریعتیں آئیں، کسی بھی کتاب کے اندر، کسی بھی شریعت کے اندر یہ دعویٰ موجود نہیں ہے کہ شریعت مکمل ہے، یہ کتاب مکمل ہے۔ لیکن رسول اکرم جو دین لے کر آئے، جو کتاب لے کر آئے، وہ دعویٰ کرتی ہے الیوم اکملت لکم دینکم، دین ہم نے مکمل کر دیا، دین مکمل ہو گیا، جو چیز مکمل ہو گئی اس میں کسی چیز کی کمی نہیں، اور اگر آپ کہتے ہیں کمی ہے تو آپ مکمل مان نہیں رہے اس کو، اور جب تک آپ یہ نہ مانیں کہ مکمل ہے تو آپ قرآن کی تصدیق نہیں کر رہے، آپ اپنے ایمان کو ٹٹولیے، دیکھیے۔ تو قرآن مکمل ہے، شریعت مکمل ہے، دین مکمل ہے، اس میں گنجائش نہیں ہے اپنی طرف سے کچھ بڑھانے کی یا کسی اور دین اور مذہب سے ادھار لینے کی، مکمل دین ہے ہمارے پاس۔ یہیں پر
علماء کرام کی، فقہاء عظام کی، امامان دین کی کوششوں اور محنتوں کا پھل، اس کا ثمرہ ہمیں دکھائی دیتا ہے۔ جو مسائل ہماری سمجھ میں نہیں آتے، امامان دین کو جو اللہ رب العزت نے نظر عطا فرمائی، جو علم عطا فرمایا گہرا، وہ نظر اور وہ فہم، وہ بصیرت ان کو وہ سجھاتی ہے جو ہماری سمجھ میں نہیں آتا۔ سمندر ہے، سمندر میں ایک آدمی جاتا ہے روزانہ نہا کے چلا آتا ہے، ایک دوسرا آدمی جاتا ہے تھوڑا گہرائی تک جاتا ہے، اس کو کچھ اور دکھائی دیتا ہے کہ یار سمندر میں تو بڑی عجیب عجیب چیزیں ہیں، ایک اور آدمی اس سے زیادہ گہرائی تک جاتا ہے، اور ایک وہ آدمی ہے جو اس کی تہ تک بیٹھتا ہے، جاتا ہے تو ہیرے موتی لولو مرجان ساری چیزیں اس کو وہاں مل جاتی ہیں۔ کیسے مل جاتی ہیں؟ جتنی گہرائی میں اترتا ہے اتنا ہی زیادہ سمندر کے اندر موجود تھی چیزیں، لیکن جو گیا دو چار گوتے لگائے اور نکل کر باہر آ گیا، اس کو نہیں ملی وہ چیز۔ ایک اور آدمی تھا اس سے تھوڑا گہرائی تک گیا، اس کو بھی نہیں ملی، اور لیکن ایک آدمی جو نیچے تک گیا اور اس نے وہاں رکنے اور دیکھنے، جانچ پڑتال کرنے کی صلاحیت حاصل کر لی، اس آدمی کو ہیرے موتی لولو مرجان سب مل گئے۔ بالکل یہی معاملہ ہے ہمارا اور امامان دین کا۔ امامان دین نے یہ قرآن سمندر سے زیادہ گہرائی اپنے اندر رکھتا ہے، یہ شریعت جو رسول اکرم ہمیں دے کر گئے ہیں، اس کے اندر جتنا زیادہ غوطہ لگائے گا آدمی، اس کو دیکھے گا، پڑھے گا، حاصل کرے گا، اتنے ہی زیادہ لا تنقطع عجائبہ۔ حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے قرآن کے سلسلے میں فرمایا لا تنقطع عجائبہ، اس کے عجائبات کبھی ختم ہو ہی نہیں سکتے۔ امامان دین نے یہی کیا، دین حاصل کیا، اس میں غور فکر کیا، نئے مسائل ان کے زمانے میں جو آئے ان مسائل کا حل انہوں نے پیش کیا۔ مسائل چار طرح کے ہوتے ہیں، ایک مسئلہ وہ ہے جس کا ذکر قرآن میں ہے، قرآن میں ہے صاف طور سے، ایک وہ ہے جس کا ذکر حدیث میں ہے صاف طور سے، ایک مسئلہ وہ ہے جو صاف طور سے نہیں ملتا لیکن اسی جیسا ایک اور مسئلہ ہے، تو ہم یہ سوچ کے کہ چونکہ اس مسئلے میں یہ حکم ہے شریعت کا اور یہ اسی کے مثل ہے، لہذا اس کا بھی حکم یہی ہوگا۔ اور ایک وہ مسئلہ ہے جس کی کوئی نظیر موجود نہیں ہے، بظاہر سمجھ میں نہیں آ رہی آدمی کی۔ امامان دین یہ کہتے ہیں کہ اس کی کن، علت، مقصد، اس پر غور کرتے ہیں، یہ جو قانون ہے اس قانون کا مقصد کیا ہے، اس کی علت کیا ہے، اس کا کنہ کیا ہے، اور پھر یہ دیکھتے ہیں یہی چیز کس اور حکم میں پائی جاتی ہے، اس کا حکم کیا ہے، اور جب دیکھا ان دونوں کے درمیان تطابق ہے تو دونوں کا حکم بتلا دیا، دونوں کا حکم اس کا حکم یہ ہے، حالانکہ اس کا واضح طور پہ حکم موجود نہیں۔ اس طرح سے احکام جتنے زیادہ مشکل ہوتے جاتے ہیں اتنے ہی زیادہ اس میں ضرورت ہوتی ہے غور فکر کرنے کی۔ تو وہ مسائل جو قرآن اور سنت سے واضح ہیں، اس کا حکم واضح ہے، یہ چیز ایسی ہے، ظاہر ہے کہ اس میں کسی آدمی سے پوچھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہر ایک آدمی جانتا ہے۔ جیسے رسول اکرم نے ایک حدیث میں فرمایا الحلال بین والحرام بین وبینہما امور المشتبہات لا یعلمہا کثیر من الناس فمن اتقى الشبہات فقد استبرا لدینہ وعرضہ ومن وقع فی الشبہات فقد وقع فی الحرام۔ جو چیزیں حلال ہیں سب لوگ جانتے ہیں حلال ہیں، کسی بھی عام آدمی سے پوچھ لو بیل حلال ہے کہ نہیں، ہاں حلال، بکرا حلال ہے کہ نہیں، ہاں حلال، اور کچھ ایسے ہیں جو حرام ہیں،
भाई कुत्ते के बारे में क्या ख्याल है? हराम है जी, हर एक आदमी पढ़ा लिखा भी गैर पढ़ा लिखा भी सब बता देंगे हराम है। कुछ चीजें ऐसी हैं जो मुश्तबे हैं भी, तोते के बारे में क्या ख्याल है? तोता हलाल है क्या हराम है? तोता है तो परिंदा, परिंदा है हलाल होना चाहिए, लेकिन कैसे हलाल होना चाहिए? वो तो अपने पैर से पकड़ कर खाता पीता है, और ऐसे परिंदे को जी मखलब कहा गया है तो हराम है। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं हलाल है, कुछ लोग कह रहे हैं हराम है। अब यहां पर ये आम आदमी के बस की बात नहीं है, ये उलमा ही इसमें फैसला करेंगे। तो जो मुश्तबहात हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें हिदायत मिल रही है। अगर कोई मामला ऐसा है जो मुश्तबे हो गया है, पता नहीं चल रहा है, या उलमा इख्तिलाफ कर रहे हैं उसमें, तो हम क्या करें उसमें? मुश्तबा से बचें, जो चीज़ मुश्तबा है उससे बचें। जब और दूसरे जानवर मौजूद हैं तो हमें मुश्तबा इस्तेमाल करने की ज़रूरत क्या है? मान लो हम उसको हलाल समझ कर कर रहे हैं, लेकिन यही रास्ता हमें कभी कभी ले जाता है हराम की तरफ, मुश्तबा चीज़ हराम की तरफ हमें ले जाती है, तो हम उससे बचें? हमारा दीन, हमारा ईमान, हमारी इज्जत खतरे में पड़ जाती है। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ साफ बतला दिया ये है हल, और इससे आप निकल सकते हो इस परेशानी से, इस मुश्किल से। अब अगर किसी चीज के बारे में साफ हुक्म मिल जाए कि ये ऐसा है, अब क्या चाहिए एक आम मुसलमान को? मान लेना चाहिए भाई कुरान शरीफ में ऐसा लिखा है, हदीस शरीफ में ऐसा लिखा है, हदीस सही है, लिहाजा ठीक है भाई हम तो यही मानते हैं। लेकिन एक आदमी आता है वो कहता है कि मियाँ तुम क्या जानो, तुम कोई मुज्तहिद हो, तुम कोई पढ़े लिखे आलिम हो, तुम्हें तुम्हारे पास डिग्री है, मुफ्ती हो तुम? नहीं मुफ्ती तो नहीं है, तो फिर तुम कैसे, फिर क्या करें? चलो फलां साहब से पूछो। अब फलां साहब के पास गए, उन्होंने कहा कि देखो भाई हमारे मसलक में तो ऐसा है, हमारे मजहब में तो ऐसा, हमारे इमाम साहब ऐसा करते हैं। अब ये बेचारा फंस गया, अभी तक तो कह रहा था कुरान में ऐसा लिखा है, हदीस में ऐसा लिखा है, लेकिन ये कह रहे हैं कि हमारे मसलक में ऐसा है। तो भाई ये कहा कि ठीक है, हाँ हदीस तो ये भी है जो आप बता रहे हो, लेकिन हमारे इमाम के पास भी हदीस रही होगी कोई, उनके पास हदीस होगी तभी ना उन्होंने ऐसा कहा है। जाहिर है बहुत बड़े आलिम थे वो, अपने ज़माने के माने हुए थे, दुनिया मानती है उनको, हदीस के खिलाफ थोड़े कह सकते हैं वो है तो, लेकिन वो है क्या? उनकी जो दलील है वो क्या कहा वो तो हमें नहीं मालूम, दलील नहीं क्या है उनकी, लेकिन उन्होंने कहा है तो कहा जरूर दलील से होगा। अब इस पर बिना इसने रख दी अपने मसले की, क्या ये इंसाफ की बात है, मुनासिब है, दुरुस्त है? हमारे ये जो झगड़े हैं ना आम तौर पर ऐसे ही झगड़े हैं। इन चीजों में अइम्मा किराम का हमें क्या हुक्म है, उनका तरीका क्या था? जाहिर है उनके सामने भी कुछ मसाइल ऐसे आते होंगे। न किसी इमाम ने दावा किया, न कोई आज दावा कर सकता है कि सारी हदीसें मैं जानता हूं, सारे मसाइल मुझे मालूम हैं, कोई ना दावा कर सकता है। क्यों? इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मासूम जात सिर्फ रसूल की बनाई है और कोई मासूम नहीं। साहबे किराम, ताबईन इज़ाम, तबा ताबईन, मुज्तहिदीन, मुहद्दिसीन, मुफस्सिरीन, ये सारे के सारे मासूम नहीं है, गैर मासूम है। उनसे भी गलती हो जाती है। अरे बताओ इमामों को कह दिया गलती हो जाती है? अरे भाई जब हम कह रहे हैं कि वो मासूम नहीं है, ये हमारा सारे मुसलमानों का इज्तिमाई अकीदा है, मासूम सिर्फ रसूल है। तो अब ये कहना है कि किसी आलिम से, किसी इमाम से, किसी साहबी से गलती हो सकती है, ये जुर्म क्या है भैया? क्या जुर्म है? उनसे गलती नहीं हो सकती तो आप मासूम मान रहे हो ना उनको, तो ये तो आपका अकीदा ही गलत हो गया।
آپ کا عقیدہ خراب ہو گیا، آپ نے غیر نبی کو معصوم کہہ دیا اور آپ یہ مان رہے ہو کہ ان سے غلطی نہیں ہو سکتی، حالانکہ رسول فرما رہے ہیں کہ جو مجتہد ہیں، المجتہد قد یخطی وقد یصیب، مجتہد بھی کبھی کبھی غلطی کر جاتا ہے، لیکن یہ اللہ رب العزت کا فضل و کرم ہے اس کے اوپر کہ وہ محنت اور کوشش کرتا ہے، چونکہ وہ پڑھتا ہے، اپنا وقت لگاتا ہے علم کے لیے، پوری کوشش اور محنت تو کی ثواب تک پہنچنے کے لیے، لیکن اس کے باوجود غلطی ہو گئی، تو اللہ رب العزت اگر وہ غلطی بھی کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس کو ایک ثواب عطا فرما دیتا ہے، غلطی پر اس کو ملتا ہے ثواب، ہم کو نہیں، ہم کو نہیں ملے گا، اس کو ملے گا، اور اگر مسئلہ اس نے صحیح بتا دیا تو دو ثواب ملیں گے، دیکھیں اس کو دو نیکیاں اگر اس نے صحیح مسئلہ بتلا دیا، اور غلط بتلایا تو اس کو ایک نیکی، تو یہ تو امام کے لیے تھا، اب ہم اسی امام کو پکڑ کر جس کو دو نیکیاں نہیں ملی ایک ہی نیکی ملی، اور ہم کہہ رہے ہیں ہم تو اسی کو مانیں گے، ہمیں کتنی نیکی ملے گی، یہ بات سوچنے کی ہے نا، میں امام کو دو نیکی ملتی اگر مسئلہ صحیح ہو جاتا، صحیح نہیں ہوا غلطی ہو گئی اس میں، ایک نیکی اس کو تو مل گئی، لیکن اب ہم اسی غلطی کو پکڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں کتنی نیکیاں ملیں گی، ملیں گی یا نہیں ملیں گی؟ تو بھائیو ہمیں کوئی نیکی نہیں ملے گی، بلکہ ہم اگر کسی نے ہمیں آ کر بتایا کہ یہ مسئلہ غلط ہے اور فلاں حدیث کے خلاف ہے اور ہم نے نہیں مانا تو پکڑے جائیں گے اور اللہ رب العزت کے یہاں مجرم قرار دیے جائیں گے، کیونکہ رسول کی بات آئی تھی تو ہم نے سمعنا و اطعنا نہیں کہا، ہم نے کہا سمعنا و عصینا، سن تو لیا لیکن مانیں گے نہیں، بھائی سن تو لیا ہے لیکن مانیں گے نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے امام کے خلاف ہے، تو ایسا اگر عمل آپ کا ہے، ایسا کردار ہے تو آپ پکڑے جائیں گے قیامت کے دن۔ بات دوسری طرف جا رہی ہے، آئیے آتے ہیں چار اماموں کی طرف، چار اماموں میں عمر کے اعتبار سے سب سے بڑے امام ہیں حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، نام کیا ہے ان کا؟ نام ہے ان کا نعمان بن ثابت، نعمان بن ثابت الکوفی، حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، سن 80 میں ان کی پیدائش ہوئی، سن 80 میں کوفہ میں پیدا ہوئے، کتنی سن بتلائی بھائی؟ 80، یاد رکھیے گا، یہ اس لیے کہہ رہا ہوں یاد رکھیں کہ ہمارے بہت سارے مولوی حضرات جب فضائل بیان کرنے کھڑے ہوتے ہیں امام صاحب کے، تو اس میں بیان کرتے ہیں کہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی فضیلت یہ ہے کہ بچپن میں ان کے ابا ان کو لے کر حضرت علی کی خدمت میں گئے تھے، حضرت علی نے ان کے سر پر ہاتھ پھیرا اور ان کے لیے دعا فرمائی تھی، کس کے لیے؟ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے لیے، اور بہت مشہور ہے یہ بات، بہت مشہور ہے، اکثر مولوی بیان کرتے ہیں، چونکہ ہمیں سن معلوم نہیں رہتی اس لیے ہم سنتے ہیں اور سمجھتے ہیں صحیح ہے، مولوی صاحب کہہ رہے ہیں صحیح کہہ رہے ہوں گے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن 40 میں اس دنیا سے تشریف لے گئے تھے، آپ اندازہ لگا رہے ہیں، جس آدمی کو اس دنیا سے گئے ہوئے کتنے سال ہو گئے، اس آدمی کے بارے میں ہم یہ خیال کر رہے ہیں کہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے والد ان کی خدمت میں لے گئے، ان کے سر پہ ہاتھ پھرایا اور ان کے لیے دعا کی اور ان کے لیے برکت اور خیر کے لیے درخواست کی، بتائیے، تو یہ فضائل، یہ زبردستی کے فضائل، منمانے فضائل ہیں، اور اماموں کو الحمدللہ کسی فرضی فضائل کی ضرورت نہیں ہے، فرضی فضائل کی ضرورت،
اللہ رب العزت نے جو عزت، جو عظمت، جو بڑائی ان کو عطا فرمائی ہے، اس کے لیے فرضی فضائل کی اور بیساکھیوں کی ضرورت نہیں ہے جن کے بلبوتے پر ان کو کھڑا کیا جائے۔ تو سن 80 میں پیدا ہوئے، اور انتقال کب ہوا؟ سن 150 میں۔ کتنی عمر ہوئی بھائی؟ 70 سال۔ اب یہی تاریخ یاد رکھیے گا، اس تاریخ سے ایک اور بات جڑی ہوئی ہے، یاد کرنے میں آسانی رہے گی۔ دوسرے امام عمر کے اعتبار سے حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، نام ہے ان کا مالک ابن انس المدنی، امام دار الہجرہ، یہ مدینہ کے امام ہیں، مدینہ ہی میں پیدا ہوئے، یہیں رہے اور یہیں پر ان کی وفات ہوئی۔ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوئے تھے کوفہ میں، لیکن انتقال ہوا بغداد میں، لیکن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوئے مدینہ میں اور وفات بھی ان کی مدینہ ہی میں ہوئی۔ پیدائش ہوئی سن 93 میں، سن 93 ہجری میں پیدا ہوئے۔ 80 اور 93 کتنا فرق ہے؟ 13 سال۔ 13 سال کا فرق ہے امام مالک اور امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے درمیان۔ وفات ان کی مدینہ ہی میں ہوئی 179 میں۔ دیکھیں 80 اور 79 یاد کرنے کے لیے کہ سن 80 میں پیدا ہوئے تھے امام صاحب اور 79 میں امام مالک کا انتقال ہو گیا، ایک سال کا فرق ہے۔ حالانکہ ایک سال کا نہیں، بہت سال کا فرق ہے، لیکن یاد کرنے کے لیے۔ تو 179 میں وفات ہوئی امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی۔ تیسرے امام عمر کے اعتبار سے حضرت امام شافعی، نام ہے محمد بن ادریس الشافعی، محمد بن ادریس الشافعی، پیدائش ہوئی غزہ میں، شام کے علاقے میں، ایک بہت مشہور علاقہ ہے شام میں، وہاں پر، اور بچپن یتیمے میں گزرا۔ حالانکہ قریشی خاندان کے فرد، بڑے عظیم ناصر السنہ، امام اہل سنہ کہلاتے ہیں، اور وفات ہوئی 204 میں قاہرہ میں، مصر میں۔ زندگی کا کافی بڑا حصہ وہاں گزارا، بغداد میں بہت دن رہے لیکن آخری وقت مصر میں گزارا، قاہرہ میں۔ تو 204 میں وفات ہوئی حضرت امام شافعی کی۔ امام شافعی کی ولادت، میں نے کہا تھا ایک چار ایک یاد رکھیے گا، وفات امام شاف امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی۔ تو امام حنیفہ کی وفات ہم نے بتلائی تھی کتنی؟ 150۔ 150۔ جس سن میں امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس دنیا سے کوچ کر گئے، عالم بالا کو تشریف لے گئے، اسی سن میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اس دنیا میں آئے۔ ملاقات نہیں ہوئی دونوں کی۔ تو بہت سارے بھائی جو یہ سمجھتے ہیں چاروں امام ایک زمانے میں تھے، تو وہ اپنی غلط فہمی یہاں دور کر لیں۔ بلکہ جب آپس میں مقلدین کی جب تو میں بڑھی، لڑائیاں جھگڑے اماموں کو لے کر ہونے لگے، تو کچھ لوگوں نے حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے لیے یوں کہا، ارے کیا امام شافعی کی بات کرتے ہو، ان کو ہمت نہیں ہوئی دنیا میں آنے میں جب تک امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ رہے۔ یہ باتیں، یہ تعصب کی وجہ سے ایسی باتیں کہے گی، نہ اماموں کے پیغام سے، نہ اماموں کی سیرت سے، کسی سے میل نہیں کھاتی یہ باتیں۔ تو یہ کیوں چپ رہے تھے؟ انہوں نے کہا اچھا، اور جب ہمارے امام تشریف لائے تمہارے امام رکے کیا؟ بھاگ کھڑے۔ دیکھیے، یہ جس کو کہتے ہیں نا کہ اینٹ کا جواب پتھر سے، وہ باتیں،
لیکن اماموں کے لیے ایسی باتیں سوچنا یا ایسے لطیفے چٹکلے چھوڑنا یہ ان کی شان میں گستاخی ہے۔ ایسی باتیں نہ کبھی سوچنا چاہیے نہ کرنا چاہیے۔ یہ سب دین کے خادم تھے، دین کے لیے آئے، انہوں نے ساری زندگی وقف کر دی دین کے لیے۔ وہ اپنے وقت پر گئے اور وہ اپنے وقت پر آئے، اس میں ان کے درمیان کوئی لڑائی نہیں تھی کہ انتظار کر رہے ہوں جب تم چلو تو ہم ادھر سے آئیں، ایسی کوئی بات نہیں۔ اب چوتھے امام، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، 168 سن 168 بغداد میں پیدا ہوئے اور 241 بغداد ہی میں وفات ہوئی۔ امام مالک اور امام احمد ابن حنبل اس بارے میں دونوں ایک جیسے ہیں کہ جہاں پیدا ہوئے وہیں وفات ہوئی، ان کی مدینہ ہی میں پیدا ہوئے، مدینہ ہی میں وفات ہوئی، اور یہ بغداد میں پیدا ہوئے، بغداد ہی میں وفات ہوئی۔ امام شافعی غزہ میں پیدا ہوئے لیکن مصر قاہرہ میں وفات ہوئی، اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کوفہ میں پیدا ہوئے اور بغداد میں وفات ہوئی۔ ان حضرات کی کوششیں اور محنتیں، امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جس زمانے میں تھے یہ وہ زمانہ تھا کہ اسلام ایک عجیب مصیبت سے دوچار ہو گیا تھا۔ فلسفہ یونانی عربی میں منتقل ہوا، اس زمانے کا فلسفہ، سائنس، منطق، علم کلام، جدلیات، یہ ساری چیزیں عربی میں منتقل ہونے کی وجہ سے نئی چیز تھی، اور کہتے ہیں نا عربی میں کل جدید لذیذ، ہر نئی چیز چاہے کتنی ہی خراب ہو لوگوں کو لذیذ لگتی ہے، بڑی تیزی کے ساتھ علماء اس کی طرف لپکے۔ لیکن وہ آیا تھا کفر لے کر، الحاد لے کر، تشکیک لے کر۔ بہت سارے لوگ یہ جدید علوم پڑھ کر اسلام کے سلسلے میں عجیب طرح کے خلفشار مبتلا ہوئے۔ اعتراض کرنے لگے قرآن پر، حدیث پر، اسلامی عقیدوں پر۔ ایسے زمانے میں حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے ڈٹ کر مقابلہ کیا ان لوگوں کا۔ ایک اور یہاں مصیبت اور پریشانی پیدا ہوئی تھی، ایک طبقہ پیدا ہوا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد ایک خفیہ تحریک چل رہی تھی، اور اسی خفیہ تحریک کے نتیجے میں حضرت عثمان غنی کی شہادت ہوئی تھی۔ تحریک چل رہی تھی اسلام کو سخت زر پہنچانے کی، خفیہ تحریکیں، اور اس خفیہ تحریک میں جو لوگ شامل تھے ان لوگوں نے حب اہل بیت کا بینر اور پردہ اوڑ رکھا تھا، اہل بیت اہل بیت، اور اس کو لے کر ہر جھوٹ، ہر مکر، ہر سازش، ہر مکاری اور ہر الزام صحابہ کرام کے سر، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے سر، آپ کے پاک باز خلفاء کے سر الزامات، بہتانات تراشنا، لگانا، یہ اس زمانے میں بہت گرم بازاری اس کی تھی۔ اور کوفہ جہاں امام صاحب پیدا ہوئے یہ اس کا گھر تھا، اس لیے حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جہاں تھے وہ جانتے تھے اپنے یہاں کی صورتحال کو، اکثر لوگوں کے بارے میں وہ مشکوک تھے، ان کی روایتیں نہیں لیتے تھے، جس سے اعتماد ہوتا پوری طرح اسی کی حدیث لیتے۔ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ چونکہ تجارت پیشہ تھے، بڑی تجارت ان کی چلتی تھی ریشم کی، کپڑے کی، اس لیے ان کو عالم اسلام میں گھومنے، محدثین کرام سے ملنے اور ان سے احادیث حاصل کرنے کا زیادہ موقع نہیں ملا۔ لیکن کوفہ خود ہی ایک بہت بڑا شہر تھا، بڑے بڑے علماء یہاں پر موجود تھے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگردوں کا اچھا خاصا یہاں جمگٹا تھا، انہوں نے سوچا یہی کتنا کافی۔ اس کے برخلاف
حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ پورے عالم اسلام میں گھوم کر انہوں نے علم حاصل کیا بڑے بڑے محدثین کرام سے. حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ چونکہ مدینہ میں تھی اور مدینہ ایک ایسی جگہ تھا کہ ساری دنیا کے علماء فضلاء مدینہ ضرور آتے تھے. حج کرنے کے لیے آئیں تو مدینہ جائیں. ویسے بھی مدینہ میں صحابہ کرام کی اکثریت تھی اور وہاں ان کی اولاد تھی تو ان سے علم حاصل کرنے کے لیے باہر سے لوگ آیا کرتے تھے. تو حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ کو ایک ایسا موقع فراہم تھا جو کسی دوسرے امام کو نہیں تھا. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ بغداد اس زمانے میں عروس البلاد تھا. تمام دنیا بھر کے علماء بغداد میں جمع تھے کیونکہ پایا تخت وہ تھا, راجدھانی تھی. تو بڑے بڑے علماء کرام بغداد میں موجود تھے اور لوگ آیا کرتے تھے. اس کے بعد بھی حضرت امام احمد بن حنبل نے عالم اسلام میں بڑے بڑے محدثین سے جا کر علم حاصل کیا. یہ کوششیں اور محنتیں بڑی عظیم تھیں اور اس کے لیے جو کچھ بھی انہوں نے برداشت کیا یہ تو علم حاصل کرنے کی بات تھی. حق کو حق کہنا یہ ان اماموں کی ایک خاص صفت تھی. وہ اس سلسلے میں کسی کی مداہنت برداشت نہیں کرتے تھے. بادشاہ کا ڈر, خوف, اس کا کوڑا, اس کی تلوار ان سے ناحق نہیں کہلوا سکتے تھے. حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو امیر وقت نے قاضی بنانا چاہا, بلایا, ہم آپ کو قاضی بنانا چاہتے ہیں. میں قاضی بننے کے لائق نہیں ہوں, میں قاضی بننے کے لائق نہیں ہوں. اس کی زبان سے نکل گیا آپ جھوٹ بولتے ہیں, آپ غلط کہتے ہیں. کہا کہ فیصلہ تو ہو گیا, میں تو واقعی نہیں ہوں بننے کے لائق. کہا کیسے؟ کہ آپ خود ہی کہہ رہے ہیں کہ میں غلط بولتا ہوں. اور جو آدمی غلط بولے, جو جھوٹ بولے, اس کو قاضی بنانا چاہیے؟ اس کو تو نہیں قاضی بنانا چاہیے, لہذا میں قاضی بننے کے لائق ہوں ہی نہیں. اور اس طرح امیر اپنی کہی ہوئی بات ہی میں پھنس گیا. بہت چاہا اس نے, بڑی سفارشیں کرائی, لیکن وہ نہیں بنے. اس سلسلے میں ان کے ساتھ کچھ تشدد بھی ہوا. اس زمانے میں بنو عباسیہ اور بنو امیہ کی چپکلش بڑی زبردست چل رہی تھی. اس سلسلے میں امام صاحب کی ہمدردیاں بنو عباس کے ساتھ تھیں. اور یہ بات جب بنو عباس اور بنو امیہ ساتھ میں ایک خفیہ تحریک چل رہی تھی اہل بیت کی, امام صاحب کی ہمدردیاں بظاہر اور بباطن, ان لوگوں کو لگا کہ اس میں میل نہیں ہے, امام صاحب کو بڑی بڑی سزاؤں کا سامنا کرنا پڑا اور خندہ پیشانی سے برداشت کر گئے. جج نہیں بنے, کسی کے بارے میں غلط فیصلہ کر دیا تو اللہ رب العزت کے یہاں پکڑے جائیں گے. ایسے ہی تقوی, طہارت و پرہیزگاری کے لیے ایک آدمی نے دیکھا کہ امام صاحب دوپہر کے وقت میں, گرمی کا زمانہ ہے, بیچ سڑک پر کھڑے ہوئے ہیں اور دھوپ تیز پڑ رہی ہے جبکہ دیوار کا سایہ موجود ہے, چاہیں تو سائے میں کھڑے ہو جائیں. کہا امام صاحب سائے میں ہوتے ہیں. کہا ٹھیک, چلا گیا. پھر آیا, دیکھا, ارے بھائی سایہ ہے, سائے میں ہو جائیے. کہا کہ نہیں, میں یہیں ٹھیک ہوں. کہ کیسے ٹھیک ہے, بات نہیں سمجھ میں آ رہی ہے. فرمایا بات اصل یہ ہے کہ اس آدمی جس کے یہاں میں آیا ہوں, اس کے اوپر میرا قرض آتا ہے, میں قرض مانگنے کے لیے آیا ہوں اور یہ سایہ اس کی دیوار ہی کا ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ سود میں شامل ہو جائے. ان کے سوانح نگاروں نے ایک اور واقعہ بھی لکھا, لکھا کہ ایک جگہ بچے کھیل رہے تھے بازار میں, امام صاحب ادھر سے گزرنے لگے. بچوں نے کہا, ارے بھائی ایک طرف ہو جاؤ, تہجد گزار لوگ آ رہے ہیں. لوگ, بچے جو تھے, ایک طرف ہو گئے, امام صاحب کو راستہ دے دیا. امام صاحب عالم تھے اور عالم لوگ بہت زیادہ تہجد گزاری نہیں کر پاتے, پڑھنے لکھنے میں رہتے. امام صاحب کے دل میں آیا
مخلوق خدا تمہیں یہ سمجھتی ہے کہ تم تہجد گزار ہو اور تم کرتے نہیں، بس اسی دن سے عہد کر لیا کہ اب سے کبھی تہجد نہیں چھوٹے گی۔ ایک پڑوسی آپ کا، اعمال اس کے درست نہیں تھے، محلے والے اس کو اچھا نہیں سمجھتے تھے، کسی جرم میں گرفتار ہو گیا، جیل میں چلا گیا۔ امام صاحب کو پتہ چلا، آپ کو تکلیفیں دینے میں بڑا آگے آگے تھا، گئے اور قاضی سے سفارش کی، ہمارا پڑوسی ہے، آپ اس کو اگر چھوڑ دیں تو اچھا ہے۔ قاضی نے امام صاحب کا خیال کر کے اس کو چھوڑ دیا۔ جب آپ گئے اس کو لینے کے لیے جیل کی کوٹری میں، تو وہ ایک شعر پڑھ رہا تھا، اضاعونی وائی فتن اضاؤ لیوم کریحتن و سداد صغرن، مجھے ضائع کر دیا لوگوں نے، میں کتنا بہترین اور سماج اور امت کے لیے زبردست سرمایہ تھا، مجھے ضائع کر دیا، لیوم کریحتن و سداد صغرن، جب سرحدوں پر ضرورت پڑے اور جب مصیبتیں اور پریشانیاں آئیں اس مر میں کام آتا، اور مجھے یہاں جیل میں ڈال کر برباد کر دیا۔ امام صاحب گئے، دروازہ کھولا اور اس سے کہا، آ جاؤ بھائی، چلو تمہاری ضمانت ہو گئی۔ کس نے لی میری ضمانت؟ کہا ہم نے کرا دی، ہم نے لی ہے۔ اور پھر اس سے پوچھا، کیوں بھائی، کیا ہم نے تجھے ضائع کر دیا؟ آنکھوں میں آنسو آ گئے، جس آدمی کو زندگی بھر ستاتا رہا، کوئی میرے یہاں جیل میں ملنے نہیں آیا، پوچھنے نہیں آیا، اور یہ آدمی مجھے یہاں پر ضمانت دے کر چھڑانے آیا ہے۔ ہمیشہ کے لیے اعمال اس کے درست ہو گئے۔ ایسے واقعات اماموں کی زندگیوں میں بہت سارے۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں امیر مدینہ ایک لڑکی سے زبردستی شادی کرنا چاہتا تھا، اور وہ بیاہی ہوئی تھی، اس کے شوہر کو زبردستی کر کے اس سے طلاق دلوائی۔ امام صاحب کو پتہ چلا، آپ نے فتویٰ صادر فرمایا، زبردستی کی طلاق نہیں ہوتی، وہ عورت بدستور اسی کی بیوی ہے، اور اس سے شادی کرنا، نکاح پڑھوانا درست نہیں ہے۔ امیر کو پتہ چلا، امام مالک نے ہمارے خلاف فتویٰ دے دیا، لوگ ہمارے خلاف کیا کہیں گے؟ بلایا، کہا آپ نے ایسا ایسا فتویٰ دیا ہے؟ کہا کہ ہاں دیا ہے۔ کیوں دیا؟ کہا اس لیے دیا کہ دین کا یہی حکم ہے، دین کا یہی حکم ہے، تمہیں معلوم نہیں ہے، ہم یہ چاہتے ہیں، اور ایسا ہے کہ ٹھیک ہے آپ چاہتے ہیں، لیکن اللہ اور اس کے رسول کیا چاہتے ہیں، دین کے تقاضے کیا چاہتے ہیں، جانتے ہو اس کا انجام کیا ہوگا؟ کا انجام کچھ بھی ہو، فتویٰ یہی رہے گا۔ امام صاحب کو کوڑے لگائے گئے، جیل میں ڈالا گیا، اتنے کوڑے، ایک دن کی بات نہیں تھی کہ ایک دن سزا دی اور چھوڑ دیا، اتنی سزا دی گئی کہ ان کے دونوں شانے اتر گئے۔ اور پھر اس کی وجہ سے ان کے ہاتھ نہیں اٹھتے تھے، ہاتھ نہیں باندھ پاتے تھے۔ اس زمانے کے بعد جن شاگردوں نے ان سے علم حاصل کیا، امام صاحب کو ہاتھ چھوڑ کر نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، انہوں نے یہ سوچا کہ امام صاحب کا مسلک یہی ہے، ہاتھ نہ باندھے جائیں، ہاتھ چھوڑ کر نماز پڑھی جائے۔ آج تک مالکیوں کا ایک گروہ ہاتھ چھوڑ کر نماز پڑھتا ہے۔ فتنہ خلق قرآن اٹھا، حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اعلان حق کیا، قرآن اللہ کا کلام ہے، یہ مخلوق نہیں ہے، اور جو مخلوق کہتا ہے وہ بہت بڑا گناہ کرتا ہے، کفر بکتا ہے۔ اس زمانے میں جو بادشاہ تھا، مامون، مامون کا زمانہ تھا، مامون نے جو اس کا وزیر تھا معتزلی، اس کو ایسا پڑھا رکھا تھا کہ جو ایسا نہیں مانتا ہے وہ اسلام کے خلاف کرتا ہے، وہ گمراہ ہے، یعنی ایک گمراہی کو ماننا حق کی علامت ہو گیا تھا۔ ایسا ہو جاتا ہے، طاقت کے بل بوتے پر لوگ کچھ بھی کر لیتے ہیں، آج بھی ہمارے یہاں ہندوستان میں، بالکل غلط بات، کفریہ بات، لیکن طاقت ہمارے پاس ہے نا، ہمارے افراد زیادہ ہیں، زبردستی منوانے کے لیے ہلا گلا کریں گے۔ امام صاحب نے انکار کر دیا۔ اس زمانے میں ایک دو نہیں،
دو چار نہیں، دس بیس نہیں، سو دو سو نہیں، ہزاروں علماء کرام کو، مجتہدین، مفسرین، محدثین، قضات، بڑے بڑے عالم، قراء، تختہ مشق بنایا گیا. کچھ لوگ کچھ دنوں اذیتیں برداشت کرتے رہے اور پھر اس کے بعد انہوں نے سرنڈر کر دیا، بھئی نہیں کر پائیں گے. لیکن حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے انکار کر دیا، جیل میں ڈالا جاتا، روزانہ ان کو نکالا جاتا، قاضی کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، کیا کہتے ہو قرآن کے بارے میں؟ ایک ہی بات فرماتے، قرآن کی کوئی آیت یا اللہ کے رسول کی کوئی حدیث پیش کر دو جو یہ بتائے کہ قرآن مخلوق ہے تو میں مان جاؤں گا، اور بغیر اس کے ساری دنیا کہے تو میں نہیں مانوں گا. اسوہ، نمونہ. آپ اندازہ لگاؤ ان اماموں کی محنتیں، کوششیں اور دین کے لیے ان کی قربانیاں. حضرت عبداللہ، حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادے، خود بھی عالم ہیں، بیان کرتے ہیں کہ ابا جب آخری وقت تھا، بیمار تھے بستر پر، ایک آدمی کے لیے نام لے کر دعائیں کیا کرتے تھے. میں جانتا نہیں تھا اس کو، پوچھا میں نے، ابا یہ کون آدمی ہے، اس وقت میں اس حالت میں آپ اس کے لیے دعا کرتے ہیں؟ فرمایا بیٹا وہ ایک آدمی تھا جو مجھے جیل میں ملا تھا، جب مجھے صبح شام اذیتیں دی جاتی تھیں اور ایسے کوڑے مارے جاتے تھے مجھے کہ اگر ہاتھی کو مارے جائیں تو ہاتھی چنگھاڑ اٹھے. پھر یہ آدمی میرے پاس آیا اور مجھ سے آ کر کہا آپ مجھے پہچانتے ہیں؟ میں نے کہا میں تمہیں نہیں جانتا. تو اس نے کہا میں فلا ہوں مشہور ڈاکو آج کے زمانے کا، مجھ سے بڑا کوئی ڈاکو نہیں ہے، اور بار بار اس جیل میں آتا ہوں میں، اور پھر چلا جاتا ہوں، چھوٹ جاتا ہوں، لیکن جب بھی نکل کر باہر جاتا ہوں کرتا وہی ہوں، آج تک چھوڑا نہیں ہے میں نے. دیکھیے گا، آپ امام اہل سنت ہیں، ساری مسلم جنتا، مسلم آبادی آپ کی طرف ٹکٹکی لگائے ہوئے دیکھ رہی ہے، کہیں ایسا نہ ہو ان اذیتوں اور تکلیفوں کی وجہ سے آپ حق سے پھر جائیں. ڈٹے رہیے گا، مجھے دیکھیے، اتنی بار یہاں جیل میں آیا ہوں اور ایسی ہی اذیتیں مجھے دی جاتی ہیں، لیکن جب نکلتا ہوں یہاں سے وہی کرتا ہوں، آج تک نہیں پھرا. میں باطل پر ہوں، میں نے اپنے باطل کو نہیں چھوڑا، آپ حق پر ہیں، آپ حق کو مت چھوڑیے گا. کہتے ہیں کہ اس کے اس جملے نے میرے اندر عزم، حوصلہ، ہمت اتنی بھر دی کہ جو اذیتیں دی جا رہی تھیں مجھے، میرے دل میں آئے اس سے زیادہ بھی اگر دی گئیں تو میں اپنی بات سے نہیں پھروں گا. آخر ڈٹے رہے. علامہ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ تذکرۃ الحفاظ میں ایک جگہ نقل کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی ہزار ہزار رحمتیں ہوں دو آدمیوں پر، اور امت پر ان کا احسان ہے، اور ساری امت ان کے احسان کو اس کا بدلہ نہیں دے سکتی، اتار نہیں سکتی. کون؟ کا ایک ابو بکر، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد امت کا بڑا حصہ ارتداد کا شکار ہو رہا تھا، لوگ اسلام چھوڑ کر جا رہے تھے، کچھ لوگ زکوٰۃ کا انکار کر رہے تھے، کچھ اور فتنے بھی کھڑے ہو رہے تھے. صحابہ کرام میں بڑے بڑے لوگ جنگ کرنے کے خلاف تھے، یہاں تک کہ عمر فاروق نے بھی یہ کہا تھا کہ مانعین زکوٰۃ سے جنگ نہیں کی جا سکتی، جہاد نہیں ہو سکتا. تو حضرت ابوبکر صدیق نے یہ کہا تھا اخوان فی الاسلام و جبار فی الجاہلیہ، عمر تم یہ کہہ رہے ہو اسلام میں آ کر اتنی بزدلی والی بات، اور کفر میں تھے تو جبار بنے ہوئے تھے. قسم الذات کی جس کے قبضے میں ابوبکر کی جان ہے،
جب تک میری گردن پر میرا سر باقی ہے تب تک میں لڑتا رہوں گا چاہے میں اکیلا رہ جاؤں. اور اس عزم اس حوصلے نے دیگر صحابہ کرام کو ان کا ساتھ دینے پر آمادہ کیا. اور بعد میں حضرت عمر ذکر کیا کرتے تھے کہ اللہ رب العزت دعائیں کیا کرتے تھے حضرت ابو بکر صدیق کے کہ جو بات پہلے پہلے میں ان کی سمجھ میں آئی تھی بہت دنوں کے بعد میری سمجھ میں آئی کہ جو بات وہ کہہ رہے تھے وہی صحیح تھی. اگر اس وقت ذرا سی مداہنت کر لیتے اور ان لوگوں کو اجازت دے دیتے کہ ٹھیک ہے آپ زکوٰۃ مت دو لیکن نماز تو پڑھتے ہو نا, کلمہ بھی مانتے ہو, روزہ بھی رکھتے ہو, حج بھی کرتے ہو, زکوٰۃ ٹھیک ہے تو مسئلہ ہے بعد میں دیکھ لیا جائے گا, تو ایک ایک کر کے اسلام ٹوٹ چکا ہوتا. اور دوسرے امام احمد ابن حنبل کے فتنہ خلق قرآن میں اللہ رب العزت نے ان کو پہاڑ بنا کر کھڑا کر دیا. ظالموں کے ظلم اور زیادتی نے, جلادوں کے کوڑے نے ہار مان لی لیکن حضرت امام احمد بن حنبل نے ہار نہیں مانی. یہ ہے اسلام اور یہ ہے کردار ہمارے امامان دین کا. اب آئیے ایک اور دوسری بات ہم اس کے ساتھ ذکر کرتے ہیں. جب مسئلہ آتا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا اور مسئلہ آئے کسی امام کے فرمان کا کہ امام صاحب نے ایسا فرمایا ہے, ایسے میں کیا ہونا چاہیے اور کیا پیغام ہے ہمارے ان اماموں کا. حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ آپ کا مشہور قول ہے اذا صح الحدیث فہو مذہبی. ہمارے بعض بھائی کہتے ہیں یہ ان لوگوں نے ایسے ہی نکال دیا ہے, امام صاحب نے ایسا نہیں فرمایا. تو حوالہ نوٹ کریں, ابن عابدین مشہور حنفی عالم ہے, اپنے حاشیے میں اور ان کی ایک مشہور کتاب رسم المفتی, آج کل ایک نئی کتاب چھپی ہوئی ہے مارکیٹ میں رسائل ابن عابدین کے نام سے, ابن عابدین کے متعدد رسالے ہیں اس کے اندر اور نیٹ پر بھی موجود ہے, اس کے اندر یہ چیز موجود ہے. اسی طرح سے شیخ صالح الفلانی ایقاد و ہمم اولی الابصار میں اس بات کو نقل کرتے ہیں. اور اسی طرح سے ابن شاہنہ کبیر جو ہدایہ کے شارح ہیں انہوں نے بھی اس بات کو ابن الحمام سے نقل کیا اور یوں لکھا, اذا صح الحدیث وكان على خلاف المذهب عمل بالحدیث ويكون ذلك مذهبه ولا يخرج مقلده ان كونه حنفيا بالعمل به فقد صح عن ابي حنيفه انه قال اذا صح الحدیث فهو مذهبي وقد حكى ذلك الامام ابن عبد البر عن ابي حنيفه وغيره من الائمه. کیا فرمایا؟ فرماتے ہیں کہ اگر حدیث صحیح مل جائے آپ کو اور مذہب کا فتویٰ یعنی مذہب حنفی کا فتویٰ اس کے خلاف ہو تو مذہب کے فتوے کو چھوڑ دیا جائے گا, حدیث پر عمل کیا جائے گا اور یہی اس وقت حنفی کا مذہب کہلائے گا. اور اس مسئلے پر عمل کرنے سے ان کا مقلد, امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مقلد ان کی تقلید سے باہر نہیں ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ خود امام صاحب نے فرمایا ہے اذا صح الحدیث فهو مذهبی, کہ جب صحیح حدیث مل جائے تو وہی میرا مذہب ہے. امام ابن عبد البر نے امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر محدثین کرام سے اور ائمہ سے یہ بات نقل فرمائی ہے. یہاں پر ایک شبہ بھی میں دور کرتا چلوں, ہمارے بعض بھائی کہتے ہیں کہ لوگوں کو سمجھنے میں غلطی ہو گئی ہے, اذا صح الحدیث فهو مذهبی کا یہ معنی نہیں ہے جو یہ کہتے ہیں کہ جب کوئی صحیح حدیث مل جائے تو وہی میرا مذہب ہے اس پر عمل کرنا چاہیے, یہ ان لوگوں کو غلطی لگی ہے. اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا مذہب معنی یہ ہے اذا صح الحدیث فهو مذهبی, کہ جب کوئی حدیث صحیح ثابت ہو جاتی ہے تو میں اس کو اپنا مذہب بناتا ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ امام صاحب کے سارے مسائل صحیح احادیث پر آدھارت ہیں لہذا کوئی مسئلہ ان کا صحیح حدیث کے خلاف نہیں. لیکن جو لوگ یہ تعویل کرتے ہیں جو یہ معنی یہ کا بتلاتے ہیں, اول تو ان علماء حنفیہ کے جو سرتاج ہیں حنفیہ کے ان کی تردید کرتے ہیں, دوسری بات ایک اور بات کی طرف انہوں نے غور نہیں کیا
محققین نے، یہاں تک کہ خود حنفی علماء نے، اور جس آدمی کو اس میں شبہ ہو وہ کوئی بھی فقہی کتاب کھول کر دیکھ لے، آپ کو ملے گا امام صاحب نے ایسا فرمایا، اور امام یوسف ایسا فرماتے ہیں، اور امام محمد کا یہ کہنا ہے، اور فتویٰ شیخین کے قول پر ہے یا صاحبین کے قول پر ہے یا امام حنیفہ کے قول پر ہے یا امام یوسف کے قول پر ہے. یہ اختلاف یہ کس بات کو بتاتا ہے؟ اس تاویل کو غلط ثابت کرتا ہے کہ اگر یہ بات صحیح ہوتی، صحیح حدیث پر مسئلہ بتایا گیا ہوتا تو صاحبین کو کیا یہ جرأت ہوتی کہ صحیح حدیث کی مخالفت کریں؟ ظاہر ہے کبھی نہیں کر سکتے تھے. تو کیا امام صاحب نے صحیح حدیث کی مخالفت کی ہے؟ نعوذ باللہ. جو آدمی ایسا سوچتا ہے وہ غلط سوچتا ہے. امام صاحب نے صحیح حدیث کی مخالفت نہیں کی. مسئلہ تو خلاف حدیث کے خلاف ہے، لیکن اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، اور اس بات کو جاننے کے لیے اللہ ہزار ہزار رحمتیں نازل فرمایا. علامہ ابن تیمیہ پر انہوں نے ایک کتاب لکھی، بڑی عظیم کتاب، رفع الملام عن ائمۃ العلام، اردو میں بھی اس کا ترجمہ ہو گیا ہے، رفع الملام عن ائمۃ العلام. انہوں نے وہ وجوہات تلاش کی کہ اماموں کے اقوال حدیث کے خلاف ہیں تو کیوں ہیں، اس کی وجہ کیا ہے. تو بتلایا کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ امام صاحب کو وہ حدیث ملی نہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے امام صاحب کو حدیث نہ ملے، آپ لوگوں کو بعد میں مل گئی، اور وہ اتنے قریب تھے اللہ کے رسول سے، ان کو نہیں ملی حدیث، ان کو زیادہ مل سکتی ہے. تو یہ بھی ایک غلط فہمی ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ قریب والے کو حدیث مل جائے بعد والے کو نہ ملے، بلکہ تجربہ یہی بتاتا ہے کہ قریب والے کو نہیں ملتی بات اور بعد والے کو مل جاتی ہے. اور اس کو ایک ایسی چیز سے اگر آپ سمجھنا چاہیں جس کا انکار ممکن نہ ہو تو اس سے سمجھیے. حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث کی کوئی کتاب نہیں لکھی. ایک کتاب مسند امام اعظم کے نام سے موجود ہے مارکیٹ میں، لیکن یہ ان کی لکھی ہوئی نہیں ہے. دوسرے لوگوں نے ان کی احادیث کو جمع کر کے اس کا نام مسند امام ابو حنیفہ رکھ دیا ہے. ایک اور بات، اس کے مقابلے میں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھیے، ان کی کتاب حدیث کی موطأ امام مالک موجود ہے. تیسرے امام کو دیکھیے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، ان کی ایک کتاب کتاب العم، عظیم کتاب، الرسالہ، اور پھر مسند الشافعی موجود ہے. پھر چوتھے امام ہیں، زمانے کے اعتبار سے وہ سب سے آخر میں آئے ہیں، اور ان کی جو حدیثی خدمات ہیں، مسند امام احمد ابن حنبل، مسند امام احمد ابن حنبل انسائیکلوپیڈیا اور آف حدیث، آج وہ کتاب ہماری ہندوستان سے پہلے چھپی تھی، نایاب تھی، نہیں ملتی تھی. یہ ہندوستان کو شرف حاصل ہے کہ پہلے یہی نسخہ سب میں چلتا تھا، حیدرآباد کا چھپا ہوا 6 جلدوں میں، آج یہی کتاب عرب میں 40 جلدوں میں چھپی، مسند امام احمد ابن حنبل. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ استاد ہیں امام احمد ابن حنبل کے، اور ان سے درخواست کرتے ہیں، احمد اگر کوئی اللہ کے رسول کی صحیح حدیث تمہیں مل جایا کرے تو مجھے بھی بتایا کرو تاکہ میں بھی اس کے مطابق فتویٰ دیا کروں. اللہ، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ان کی بے نفسی، ان کے تقویٰ اور ان کی پرہیزگاری، ان کے اندر تعصب نہیں تھا. ہم تعصب کر کے خامخواہ کی حجتیں کرتے ہیں. امام صاحب نے کبھی دعویٰ نہیں کیا کہ ساری حدیثیں مجھے مل گئیں. آپ کے شاگردوں نے بھی کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ ساری حدیثیں مجھے مل گئیں، لیکن ہم جس انداز سے بات کہتے ہیں اس سے لگتا ہے کہ نہیں، ساری حدیثیں مل گئیں، کوئی حدیث ان سے چھوٹی ہوئی نہیں تھی. حالانکہ یہ بات غلط ہے، اور یہ قول ایک دو نہیں، بہت سارے علماء کرام نے، اور خود حنفی علماء نے، شافعی علماء نے، علامہ شہرانی نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کا تذکرہ کیا ہے کہ جب صحیح حدیث مل جائے تو وہی میرا مذہب ہے. یہ امام صاحب کا فرمان ہے. امام صاحب کا فرمان
جتنے بھی اعتراضات کسی آدمی کے ہو سکتے ہیں امام صاحب کے اوپر، جتنی بدگمانیاں کوئی آدمی امام صاحب سے کر سکتا ہے، جتنی بھی غلط فہمیاں ان کے مسلک یا مذہب کے تعلق سے آدمی اپنے دل میں سوچ سکتا ہے، اس ایک قول نے ساری بدگمانیاں، ساری غلط فہمیاں اور سب طرح کے اعتراضات اٹھا دیے۔ جب امام صاحب نے یہ کہہ دیا کہ صحیح حدیث میرا مذہب ہے، تو اگر کوئی مسئلہ اس کے خلاف مل رہا ہے تو امام صاحب تو پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ وہ میرا مذہب نہیں، میرا مذہب تو وہ جو صحیح حدیث میں مل رہا ہے، تو اعتراض کرنے کا تمہیں موقع ہی کہاں ہے؟ موقع ہی ختم کر دیا، دروازہ بند کر دیا اعتراض کا۔ لیکن نہ سمجھے کوئی آدمی تو وہ ایک الگ بات ہے۔ حضرت امام کا ایک دوسرا قول فرماتے ہیں، لا یحل لأحد ان یأخذ بقولنا ما لم یعلم من اين اخذناه، کسی آدمی کے لیے حلال نہیں ہے کہ وہ ہماری کسی بات کو لے لے بغیر یہ جانے ہوئے کہ ہم نے کہاں سے اس کو لیا ہے اور کس دلیل سے کہا ہے۔ اب آج ہم کہتے ہیں کتابوں میں لکھی ہوئی باتیں ہیں، ہاں حدیث سے تو یہ ظاہر ہو رہا ہے، لیکن امام صاحب کا قول یہ ہے اور امام صاحب کے پاس کوئی دلیل رہی ہوگی، رہی ہوگی اور یہ دلیل ہے، دونوں باتوں میں بہت بڑا فرق ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ بات امام صاحب کے قول کے مطابق نہیں ہے۔ ایک اور، اس بات کو کس نے لکھا؟ امام ابن عبد البر نے، ان کی ایک کتاب ہے مشہور الانتقاء، اور بڑی عظیم کتاب ہے، ائمہ ثلاثہ کے فضائل میں انہوں نے یہ کتاب لکھی ہے، ائمہ ثلاثہ کے فضائل میں، امام مالک، امام شافعی اور امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، اس کے اندر یہ قول نقل فرمایا۔ ایک روایت میں، حرام علی من لم یعرف دلیلی ان یفتی بکلامی، حرام ہے اس آدمی کے لیے جو میری دلیل نہ جانتا ہو میرے کسی قول پر فتویٰ دے۔ ایک روایت میں، فإننا بشر نقول القول اليوم ونرجع عنه غدا، بھائیو ہم بھی بشر ہیں، بشر انسان، آج ایک بات کہتے ہیں کل کو اس کے برخلاف دلیل مل جاتی ہے تو اس سے رجوع کر لیتے ہیں۔ اسی لیے فقہ کی کتابوں میں، ایک دو مسئلے میں نہیں، سینکڑوں مسئلے میں آپ کو یہ ملے گا، امام صاحب کا یہ قول قدیم ہے اور یہ امام صاحب کا قول جدید ہے، یہ راجح ہے اور یہ مرجو ہے، یہ مفتبہ ہے اور یہ غیر مفتبہ ہے۔ یہ فرق کس لیے ہے؟ یہ اسی لیے ہے کہ جب دلیل مل گئی تو انہوں نے اپنے مسئلے کو تبدیل کر لیا اور پہلے مسئلے سے رجوع کر لیا۔ اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ امام انصاف پسند ہے، انصاف کے ساتھ تو دلیل کے ساتھ ہے، ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے کہ دلیل کے ساتھ رہیں۔ حضرت امام یوسف سے ایک دن امام صاحب نے فرمایا، ویحک یا یعقوب، امام ابو یوسف، ان کا نام تھا یعقوب، نہیں جانتے اکثر لوگ، ابو یوسف کے نام سے مشہور ہوئے قاضی ابو یوسف، ان کا نام ہے یعقوب، ویحک یا یعقوب لا تکتب کل ما تسمع منی، اے ابو یوسف ہر وہ بات جو مجھ سے سنتے ہو مت لکھ لیا کرو، فإنی قد ارى الرأی اليوم وأتركه غدا وأرى الرأی غدا وأتركه بعد غدا، اس لیے کہ آج میں ایک چیز کی بنیاد پر ایک مسئلہ کہتا ہوں، کل کو مجھے اس سے اچھی دلیل کوئی مل جاتی ہے تو اس کو چھوڑ کر اس کے مطابق کہہ دیتا ہوں، اور کل کو اس سے بھی کوئی اچھی اور پختہ دلیل مل جاتی ہے تو کل والے کو چھوڑ کر پرسوں والی بات لے لیتا ہوں۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ امام صاحب تو دلیل کے ساتھ چلتے ہیں۔ اب جو آدمی دلیل کے ساتھ چل رہا ہے وہ آدمی امام صاحب کے ساتھ چل رہا ہے، اور جو آدمی امام صاحب کے ساتھ نہیں چل رہا، دلیل ان کے پاس رہی ہوگی، انہوں نے بھی ضرور دلیل سے ہی کہا ہوگا، یہ بات امام صاحب کے اسوہ کے مطابق نہیں ہے۔ ایک اور بات، فَإِذَا قُلْتُ قَوْلًا يُخَالِفُ كِتَابَ اللَّهِ، یہ بھی امام صاحب کی بات، اور یہ بات ایقاد و ہمم اولی الابصار میں علامہ فلانی نے نقل فرمائی،
اور یہی بات امام محمد سے بھی ثابت ہے. کیا فرمایا؟ اذا قلت قولا, اگر میں کوئی بات کہوں, یخالف کتاب اللہ و خبر الرسول, اللہ کی کتاب اور رسول اکرم کی حدیث کے مخالف ہو, فترکو قولی, تو میری بات کو آپ چھوڑ دو, میری بات نہ مانو. کس کو مانو؟ اللہ کی کتاب کی اور رسول کی حدیث کی بات مانو. یہ کون کہہ رہا ہے؟ امام صاحب فرما رہا ہے. اب جو لوگ امام صاحب پر اعتراض کریں تو وہ لوگ انصاف نہیں کر رہے. کیوں؟ اس لیے کہ امام صاحب نے تو کہا کہ میری دلیل, میری بات, میرا فتویٰ, میرا قول تو وہ ہے جو قرآن کے اور حدیث کے موافق ہے. اب اگر اس کے خلاف تمہیں نظر آ رہا ہے تو میرا وہ قول ہی نہیں ہے, میں نے اس سے رجوع کر لی. حضرت امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے یہ اقوال ہمیں کیا بتلاتے ہیں؟ کہ ان کی زندگی پاکیزہ ہے, تقویٰ, طہارت, پرہیزگاری, اور اسی کے ساتھ تعصب نہیں, دین کے لیے انہوں نے زندگی گزاری, کتاب اللہ کی روشنی میں, حدیث رسول اللہ کی روشنی میں, اسی کی تبلیغ کی, یہی پیغام ہمیں دے کر گئے اور اسی کے لیے زندہ رہے اور اسی پر اس دنیا سے رخصت ہوئے. آئیے اب حضرت مالک ابن انس رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھیں. ان کے یہاں حضرت مالک ابن انس رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, انما انا بشر اخطی و اصیب, میں ایک بشر ہوں, غلطی بھی کر جاتا ہوں, صحیح بات بھی کہہ دیتا ہوں. فانظروا فی رائی فکل ما وافق الکتاب والسنہ فخذوه, لوگو میری بات جو قرآن اور حدیث کے موافق ہو اس کو لے لو. وکل ما لم یوافق الکتاب والسنہ فترکوه, اور جو بات قرآن حدیث کے مطابق نہ ہو اس کو چھوڑ دو. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کتنی انصاف کی بات کہی. اب کوئی آدمی یہ کہے کہ عذاب ثواب تو ان کی گردن پر, ہمیں تو ان کا یہ مسئلہ ملا ہے, انہوں نے غلط بتلایا کہ وہ جانے, ہم تو ان کی تقلید کرتے ہیں, ہم تو وہی کریں گے جو انہوں نے کہا ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی چھوڑ دو اگر قرآن حدیث کے مطابق نہیں ہے, اور ہم کہہ رہے ہیں ہم تو نہیں چھوڑیں گے, اسی کو پکڑے رہیں گے, تو غلطی ہماری ہے ان کی نہیں. وليس احد بعد النبي الا ويؤخذ من قوله ويترك الا النبي, یہ بات بہت سارے لوگوں نے ان کے ہی مسلک کے ایک عالم ابن عبد الحادی ارشاد السالک میں, اور اسی طرح سے ابن عبد البر ان کی جو مشہور کتاب ہے الجامع, اور اسی طرح سے ابن حزم نے اصول الاحکام میں, اور دیگر علماء کرام نے اس کو نقل کیا ہے. فتاوی سبکی میں علامہ سبکی نے اس کو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی طرف منسوب کیا ہے کہ انہوں نے ایسا فرمایا. ابن وہب کہتے ہیں, سمعت مالکاً سئل عن تخلیل اصابع الرجلین فی الوضوء, میں نے سنا ایک آدمی نے ان سے مسئلہ پوچھا, وضو کے اندر انگلیوں کے اندر خلال کرنا چاہیے پیروں کی یا نہیں کرنا چاہیے؟ فقال علیہ ذلك علی الناس, کہا کہ یہ کوئی ضروری نہیں ہے. قال, انہوں نے کہا, فترکتہ حتی خف الناس فقلت له, میں نے اس وقت تو کچھ نہیں کہا لیکن جب مجلس سے لوگ چلے گئے اور امام صاحب رہ گئے تو میں نے ان سے کہا, اندنا فی ذلك سنہ, امام صاحب آپ نے مسئلہ ایسا بتلایا, اس بارے میں میرے پاس اللہ کے رسول کی ایک حدیث ہے. فقال وما ہیا, وہ کیا ہے؟ قلت حدثنا اللیث بن سعد وابن لحیہ وعمر بن الحارث عن یزید بن عمر المعافری عن ابی عبد الرحمن الحبلی عن المستورد بن شداد القرشی قال رأیت رسول اللہ یدلک بخنسره ما بین اصابع رجلیه فقال ان هذا الحديث حسن وما سمعت به قط الا الساعه, فرمایا میں یہ حدیث تو صحیح ہے. حدیث کیا تھی؟ کہ میں نے رسول اکرم, صحابی کہتے ہیں میں نے رسول اکرم کو دیکھا کہ آپ اپنے وضو میں پیر کی انگلیوں کے درمیان اس انگلی سے, چھوٹی انگلی سے, کنتر سے خلال کر رہے ہیں. کہا کہ بھئی یہ حدیث تو صحیح ہے.
اور مجھے تو معلوم ہی نہیں تھی یہ حدیث، آج ہی اسی وقت ابھی سنیے میں نے یہ، اور میں اس کو مانتا ہوں اور اس پر عمل کرتا ہوں. ثم سمعته بعد ذلك يسأل، بیان کرتے ہیں کہ اس کے بعد ان سے اس مسئلے میں جب پوچھا جاتا، فیامر بتخلیل الاصابع، تو حکم دیتے کہ نہیں، وضو میں پیروں کی انگلیوں کے درمیان خلال کرنا چاہیے. ابن ابی حاتم نے مقدمہ الجرح والتعدیل میں اس کو ذکر فرمایا. اسی طرح سے امام بیہقی نے سنن میں اس کو نقل کیا ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں بھی کچھ تھوڑا سا سن لیں. ما من احد الا وتذهب علیہ سنت لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتعذب عنہ، فمهما قلت من قول او اصلت من اصل فيه عن رسول اللہ خلاف ما قلت فالقول ما قال رسول اللہ وهو قولی. دیکھو بھائیو، کوئی آدمی ایسا نہیں ہے ساری سنتیں اس کے پاس ہو، سارے رسول کے اقوال جانتا ہو، کچھ نہ کچھ ضرور چھوٹ جاتے ہیں آدمی سے. دیکھو، اگر میں نے کوئی فتویٰ دیا یا کوئی قاعدہ بنایا ہے اور وہ اللہ کے رسول کے فرمان کے خلاف ہے، فالقول ما قال رسول اللہ، تو دیکھو بھائیو، بات وہ مانی جائے گی جو اللہ کے رسول کی ہے، اور وہی میرا قول ہے جو رسول نے کہا. میں نے چاہے کتنا ہی کچھ کہا ہو، میں اس کو نہیں مانتا، میرا قول وہی ہے جو اللہ کے رسول نے کہا ہے. یہ بات امام حاکم نے سند متصل کے ساتھ امام شافعی سے نقل فرمائی ہے، امام حاکم مستدرک والے. اجمع المسلمون علی ان من استبان له سنۃ رسول اللہ لم یحل له ان یدعها لقول احد. فرماتے ہیں تمام مسلمانوں کا اس بات پر اجماع ہے کہ اللہ کے رسول کی حدیث اگر کسی کو مل جائے تو جائز نہیں ہے اس کے لیے کہ وہ کسی دوسرے کے قول کو دیکھ کر اس حدیث کے ماننے سے انکار کر دے. اجماع ہے اس پر، رسول کی حدیث مل گئی تو اب کسی کی بات نہیں مانی جائے گی، رسول کے ہوتے ہوئے کسی کی بات نہیں سنی جائے گی. ایک اور قول ان کا، فرماتے ہیں اذا وجدتم فی کتابی خلاف سنت رسول اللہ فقولوا بسنت رسول اللہ ودعوا ما قلتم. میری اس کتاب میں اگر تمہیں کوئی بات ایسی ملے جو اللہ کے رسول کی سنت کے خلاف ہے تو اللہ کے رسول کی سنت کو مانو اور میری بات کو چھوڑ دو. وفی روایت فاتبعوها ولا تلتفتوا الى قول احد، نہ میری بات نہ کسی اور کی بات مت سنو، اس کی طرف توجہ بھی نہ دو. آپ نے بھی فرمایا اذا صح الحدیث فهو مذهبی. امام نووی نے، امام شیرانی نے، امام حاکم اور بہقی نے، امام فلانی نے، سب نے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے یہ قول نقل فرمایا. اور بھی بہت ساری چیزیں، آئیے ذرا ایک دو چیز، وقت ہمارا زیادہ ہو رہا ہے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے میں ہم سن لیں کہ انہوں نے کیا فرمایا. فہو اکثر الائمہ جمعا للسنت وتمسکا بها حتیٰ کان یکرہ وضع الکتب التی تشتمل علی التفریع والرائے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ امام اہل السنہ ہیں، اس بات کو بھی گوارا نہیں کرتے تھے کہ جو فقہی کتابیں ہیں کسی فقہی کتاب کو حدیث کی کتاب کے اوپر بھی رکھا جائے، احترام رسول اکرم کے فرامین کا. فرماتے ہیں لا تقلدنی ولا تقلد مالکا ولا الشافعی، خبردار نہ میری تقلید کرو، نہ مالک کی تقلید کرو، نہ شافعی کی تقلید کرو، ولا الاوزائی ولا الثوری، نہ امام اوزائی کی نہ امام ثوری کی. وخذ من حیث اخذوا، بلکہ وہاں سے لو بات جہاں سے ہم نے لی، ان اماموں نے لی. اور ایک روایت میں فرمایا لا تقلدین کا احد من ہاؤلاء ما جان النبی و اصحابی فخذ به ثم التابعین بعد الرجل فیہ مخیر وقال مرہ الاتباع ان یتبع الرجل ما جان النبی و عن اصحابی ثم هو من بعد التابعین مخیر. دیکھو بھائی، دین میں کسی کی تقلید کو اپنے اوپر لازم نہ کر لو. جو اللہ کے رسول سے تمہیں ملے، جو صحابہ کرام سے ملے، اس کو لے لو. تابعین کے بعد اور تابعین کا جو معاملہ ہے اس میں تم مخیر ہو، جس کی چاہو بات مان لو. فرمایا رائے الاوزاعی و رائے مالک و رائے ابی حنیفہ کلہ رائے وہو عندی سواء و انما الحجۃ فی الاثار. فرمایا اوزاعی، امام اوزاعی بہت بڑے امام، امام مالک،
امام ابو حنیفہ ان کی رائے یہ رائے ہی ہے وہو عندی سوا, اور یہ سب برابر ہیں میرے نزدیک, سب کی رائے, سب امام ہیں قابل احترام ہیں, سب کی رائے میرے نزدیک برابر ہے. وانما الحجۃ فی الاثار, دلیل اللہ کے رسول کے فرامین میں ہے. ومن رد حدیث رسول اللہ فہو علی شفا حلقہ, جس آدمی نے اللہ کے رسول کی بات کو رد کر دیا, نہیں مانا, وہ ہلاکت کے کنارے پر کھڑا ہوا ہے. بھائیو, یہ ہمارے ائمہ ہیں جنہوں نے یہ باتیں بڑی انصاف سے فرمائی ہیں. بات بہت لمبی ہو گئی ہے, ان تمام میں بات جو کچھ آئی, ایک مسئلہ تقلید کا, دو باتیں کہہ کر اپنی بات ختم کرتا ہوں. تقلید کیا ہے؟ العمل بقول من ليس قوله احد الحجج بلا حجۃ منها. تقلید نام ہے اس بات کا کہ جس آدمی کی بات دلیل نہیں ہے, یا جس کی بات چار دلیلوں میں سے کسی ایک دلیل کے تحت نہیں آتی. چار دلیلیں کیا ہیں؟ قرآن, حدیث, اجماع اور قیاس. جس کی بات ان کے تحت نہیں آتی, اس کی بات کو بغیر دلیل کے مان لینا, یہ ہے تقلید. بحث اس میں بہت ہے. ہم ہمارے ہندوستان کے سب سے بڑے عالم جنہوں نے اس ہندوستان میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی تحریک کو بڑھایا, پروان چڑھایا, اور یہ جتنے بھی علماء, چاہے وہ حنفی علماء ہوں, چاہے اہل حدیث علماء ہوں, آج جو کچھ بھی ان لوگوں کے پاس ہے, سب انہی سے فیض پایا ہے. حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, ان کے خاندان کا بڑا احسان ہے مسلمانوں کے اوپر. انہوں نے اس مسئلے پہ کئی کتابیں لکھی. ایک تو بہت عظیم کتاب ان کی حجت اللہ ہے, اس میں اس مسئلے پر بہت اچھی اور وضاحت سے بحث کی ہے. ان کی ایک اور کتاب ہے عقد الجید, اور ایک کتاب ان کی الانصاف. یہ کتابیں اس لائق ہیں کہ آج ہم ان کو پڑھیں, تاکہ ہمارے درمیان جو دوریاں ہو گئی ہیں, غلط فہمیاں ہو گئی ہیں, بدگمانیاں ہو گئی ہیں, یہ بدگمانیاں دور ہو جائیں, اور آپس میں مل جل کر ہم سب دین کے خادم بن جائیں, جیسے جی امامان دین سب دین کے خادم تھے, اور دین ہی کو پھیلانے کے لیے آئے تھے, اور دین ہی کے لیے زندہ رہے. فرماتے ہیں تقلید کی دو قسمیں بتلائی انہوں نے. ویسے اسی میں تفریح کر کے ہم اس سے زائد قسمیں کر لیتے ہیں, چار قسمیں بتاتے ہیں, لیکن انہوں نے کہا کہ دو قسمیں ہیں, ایک تقلید جائز اور ایک تقلید حرام. اب اس کو ذرا سا توجہ سے سن لیں, تاکہ بہت ساری غلط فہمی دماغ سے نکل جائے. فرمایا التقلید الجائز, جو تقلید جائز ہے وہ کیا ہے؟ فرمایا وامارت هذا التقلید ان يكون عمله بقول المجتهد كالمشروط بكونه موافقا للسنه. اگر کوئی آدمی کسی مجتہد کی تقلید کرتا ہے تو اس شرط کے ساتھ کرے کہ وہ سنت کے موافق ہوگی تو میں مانوں گا, اگر سنت کے موافق نہیں ہوگی تو نہیں مانوں گا. فلا یزال متفحصا عن السنة بقدر الامکان, اور برابر اس تلاش میں رہے کہ جو کچھ میں عمل کرتا ہوں, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, سب چیز کے بارے میں, کوئی بات میری اللہ کے رسول کی سنت کے خلاف نہیں ہونا چاہیے. اس بارے میں برابر وہ تحقیق و جستجو کرتا رہتا ہے. فمتى ظهر حديث يخالف قوله, تو جب اس کو, جب بھی اس کو, چاہے 40 سال تک کسی عمل کو کرتا رہا, 40 سال کے بعد اس کو آج پتہ چلا کہ یہ بات اللہ کے رسول کی حدیث کے خلاف ہے, اخذ بهذا الحدیث, تو اس نے وہ قول چھوڑ دیا, وہ عمل ترک کر دیا, اور اس حدیث کو اس نے لے لیا. اگر ایسی تقلید کرتا ہے تو عام آدمی کے لیے یہ تقلید جائز ہے. یہ علماء کے لیے نہیں ہے, عام آدمی کے لیے.
جو آدمی صلاحیت نہیں رکھتا قرآن حدیث کو سمجھنے کی، جو آدمی صلاحیت نہیں رکھتا فقہی احکام استنباط کرنے کی، ایک اور غلط فہمی ہمارے بھائیوں میں ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھئی قرآن حدیث پر چلو، یہ لوگ ہر ایک آدمی کو مجتہد بنانا چاہتے ہیں. وہ ہر ایک آدمی مجتہد کیسے ہو سکتا؟ بات صحیح ہے لیکن یہ غلط فہمی ہے. ہر ایک آدمی کو مجتہد نہیں بنانا چاہتے، صرف اتنا چاہتے ہیں کہ بغیر کسی شرط کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول مان کر ان کی بات کے سامنے سر تسلیم خم کر دے، اگر مگر نہ کرے، چونو چرا نہ کرے. میرا امام، میرا مذہب، میرا مسلک، میرے مفتی صاحب، میرا مدرسہ، میری کتابیں، میری فقہ، ان ساری چیزوں کو رسول اکرم کی بات کے مقابلے میں نہ لائے، صرف اتنا چاہتے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ظاہر ہے کہ اس طرح کی کوئی پریشانی نہیں تھی، کوئی مسئلہ درپیش ہوتا تھا رسول سے پوچھ لیا، بات ختم ہو گئی. آپ کے بعد کیا رہا؟ آپ کے بعد بھی یہی رہا، اگر کوئی مسئلہ درپیش ہوتا تھا کسی کو تو جو صحابہ کرام اہل علم مانے جاتے تھے ان کے پاس لوگ جاتے اور کہتے ایسا ایسا اس بارے میں کیا حکم ہے، تو وہ اللہ کے رسول کی کوئی حدیث سنا دیتے کہ ایسا ہوا تھا فلاں جگہ تو اللہ کے رسول نے ایسا فرمایا تھا، بات ختم ہو جاتی. بڑے بڑے اختلافات ہوئے لیکن رسول کی بات آئی، ختم ہو گئی. سب سے بڑا اختلاف پیدا ہوا خلافت کے سلسلے میں، خلیفہ کون ہوگا آپ کے بعد، اور تلواریں نکل آئیں دونوں طرف سے. مہاجر کہہ رہے ہیں ہم میں سے ہوگا، انصار کہہ رہے ہیں ہم میں سے ہوگا. لیکن جب یہ حدیث رسول اکرم کی ان کے سامنے آئی الائمۃ من قریش، تو سارے لوگوں نے اپنی اپنی تلواریں نیچے رکھ دیں اور رسول اکرم کی بات کے سامنے اپنا سر جھکا دیا. حضرت عائشہ رضی اللہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت ابوبکر صدیق کے پاس جب وہ خلیفہ ہو گئے گئیں، مجھے میرے باپ کی میراث چاہیے. کون سی میراث؟ وہ باغ فدق. فرمایا خاتون جنت، جس باپ کی آپ میراث لینے آئی ہے نا، اسی باپ نے یہ فرمایا ہے نحن معاشر الانبیاء لا نورث ما ترکناہ صدقہ. ہم انبیاء کرام کی جماعت کا حال یہ ہے کہ اپنے بعد دنیا میں درہم و دینار کا کسی کو وارث نہیں بناتے. جو کچھ بھی ہمارے پاس درہم و دینار ہوتا ہے وہ امت کے لیے صدقہ ہوتا ہے، اس لیے میں آپ کو وہ میراث نہیں دے سکتا. بڑا زبردست مطالبہ تھا، لیکن ایک حدیث حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سنی اور گھر واپس چلی گئیں، نہ حجت کی، نہ بحث کی، نہ کوئی اور بات پیش کی. کہا جب رسول نے ہی کہہ دیا ہے تو بات بیکار ہے. اختلاف ہوا رسول اکرم کو کہاں دفن کیا جائے. کچھ لوگ کہہ رہے تھے بیت المقدس میں کیا جائے. کیوں؟ اس لیے کہ زیادہ تر انبیاء کرام وہیں مدفون ہیں. کچھ کہہ رہے تھے کہ نہیں مکے میں کیا جائے کیونکہ آپ پیدا وہیں ہوئے تھے. کچھ کہہ رہے تھے نہیں مدینے میں ہوں، جب آپ ہجرت کر کے مدینہ آ گئے تو یہیں پر کیا جائے. اختلاف بڑھتا جا رہا تھا. ایک حدیث رسول اکرم کی آئی کہ ہم انبیاء کرام کا اللہ رب العزت نے یہ اصول بنایا ہے کہ ہم وہیں پر دفن ہوتے ہیں جہاں ہم آخری سانس لیتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرہ میں اسی لیے آپ کو دفن کیا گیا کہ آخری سانس آپ نے وہیں لی تھی. اختلاف کتنے بڑے تھے لیکن سب ختم ہو گئے. آج بھی اختلافات سارے ختم ہو سکتے ہیں اگر بنیاد ایک ہو جائے ہماری، اور بنیادیں اگر ہم بہت ساری بنا لیں گے. ہم رسول کی بنیاد پر حل کرنا چاہیں، کوئی آدمی امام حنیفہ کی بنیاد پر حل کرے، کوئی امام مالک کی بنیاد پر حل کرے، کوئی امام شافعی کی بنیاد پر حل کرے، کوئی امام احمد بن حنبل کی بنیاد پر حل کرے، تو کیسے ہوگا؟ بنیادیں الگ الگ ہیں، اختلاف باقی رہے گا، ختم ہو نہیں سکتا. اور ختم ایک ہی صورت میں ہوگا کہ ہم سب مل کر کہیں کہ ہماری بنیاد رسول اکرم ہے. جب اللہ نے ہمیں یہ کہہ دیا کہ ہم جب جھگڑا آپس میں کر بیٹھیں اتفاق نہ ہو
اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ و رسول. تو اللہ کے دربار میں جاؤ، رسول کے دربار میں جاؤ، جھگڑا وہاں فیصل کراؤ، کوئی اور دربار نہیں بتایا، اللہ کا دربار، رسول کا دربار، یہ قرآن کا فیصلہ. اب یہ تکلیف عام لوگوں کے لیے جائز بتلائی شاہ صاحب نے کہ اس شرط کے ساتھ بات مانیں گے، تقلید کریں گے، علم نہیں ہے انہیں کہ اگر حدیث کے خلاف یا اس مسئلے کے خلاف جو ہم مان رہے ہیں کوئی حدیث مل گئی تو اسی دن چھوڑ دیں گے اور اس پر عمل کریں گے جو رسول نے کہا ہے. اب ایک تقلید، تو میں یہ بتلاتا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، رسول اکرم کے بعد کے زمانے میں بھی سارے لوگ مجتہد نہیں تھے اور نہ سارے لوگ عالم تھے، اسی طرح کا سماج تھا، عالم بھی تھے، غیر عالم بھی تھے، کاروباری لوگ بھی تھے جو دین کو بس پوچھ کر ہی عمل کر سکتے تھے. تو کیا طریقہ تھا اس زمانے میں؟ طریقہ یہی تھا، جب کوئی مسئلہ آتا عالم کے پاس جاتے اور ان سے پوچھتے کہ یہ مسئلہ درپیش ہے، کیا حکم ہے اس میں. تو اللہ رب العزت کا فرمان ہے فَسَأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، جب تمہیں کوئی بات نہیں معلوم ہے تو علم والوں سے پوچھ لو، وہ جو کچھ بھی بتلائیں اس پر عمل کرو، یہی صحیح ہے. لیکن پوچھیں کیسے؟ پوچھیں کیسے؟ آج ہم پوچھتے ہیں، کیا فرماتے ہیں علماء دین بیچ اس مسئلے کے، ایسا زید نے ایسا کہہ دیا ہے اور بکر نے ایسا کہہ دیا ہے، ہمارے مذہب میں اس بارے میں کیا حکم ہے، ہماری فقہ کیا کہتی ہے، ہمارے امام کیا کہتے ہیں اس بارے میں، ہم مسئلہ غلط پوچھ رہے ہیں. ہمیں پوچھنا چاہیے کیا فرماتے ہیں علماء دین اس مسئلے کے بارے میں، ایسا ایسا ہوا ہے، اس بارے میں اللہ اور اس کے رسول کا فرمان کیا ہے. امام صاحب کی تشریح ہمیں اچھی لگتی ہے، ہم انہی کی تشریح کی روشنی میں بتلائیں، لیکن یہ بتلائیں اللہ کے فلاں فرمان کی اور رسول کی فلاں حدیث کی تشریح امام صاحب نے ایسی فرمائی ہے اور اس سے یہ مسئلہ نکلتا ہے. مسئلہ یہ ہے، پوچھنے کا طریقہ جب ہم نے بدلا تو عالم کے بتانے کا طریقہ بھی بدل گیا، اور اسی وجہ سے یہ دوریاں بڑھتی چلی جا رہی ہیں. ایک تقلید حرام. دوسری قسم تقلید کی بتلائی تھی، حرام ہے. فَإِن بَلَغَهُ حَدِيثٌ، اگر کسی آدمی کو حدیث پہنچے، وَاسْتَيْقَنَا بِصِحَّتِهِ، اور اس آدمی کو یقین ہو جائے کہ یہ حدیث صحیح ہے، لَمْ يَقْبَلْهُ، تو اس کو قبول نہ کرے، نہیں مانوں گا. کیوں؟ لِكَوْنِ ذِمَّتُهُ مَشْغُولَةٌ بِالتَّقْلِيدِ، کیونکہ وہ کہہ رہا ہے بھئی ہم تو مقلد ہیں فلاں صاحب کے، لہذا ہم یہ حدیث کیسے مان سکتے. لوگوں نے کتابوں میں یہاں تک لکھ دیا، حدیث کی کتابوں کے حاشیے میں، الْأَدِلَّةُ كُلُّهَا تُوَافِقُ مذهب الامام الشافعی ولیکن نحن مقلدون بامامنا فلا نقول به، دلیلیں تو امام شافعی کی تائید کر رہی ہیں لیکن چونکہ ہم مقلد ہیں فلاں امام کے لہذا ہم یہ بات نہیں مان سکتے، یہ انصاف کے خلاف بات ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے. فہذا اعتقاد فاسد، آدمی کا صحیح حدیث مل جانے کے بعد کسی عالم کی بات سے چمٹا رہنا اور یہ کہنا ہم مقلد ہیں لہذا ہم تو یہی بات مانیں گے، شاہ صاحب فرماتے ہیں اعتقاد فاسد، یہ اس کا اعتقاد فاسد ہے. وقول کاسد، نہایت ہی ناکارا قول ہے یہ. لیس لہ شاہد من النقل والعقل، نہ قرآن و سنت سے اس کی تائید ہوتی ہے اور نہ عقل صحیح اس کی تائید کرتی ہے. وما کان احد من القرون السابقۃ یفعل ذلک، اور قرون سابقہ میں صحابہ تابعین تبع تابعین امامان دین کے زمانے میں بھی ایسا کوئی نہیں کرتا تھا. پروردگار ہمیں آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہیں پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں کیونکہ ٹائم زیادہ ہو رہا ہے، اور اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار جو کچھ ہم نے سنا ہے، جو کچھ ہم نے کہا ہے، نیک نیتی کے ساتھ کہا ہے. اگر کسی بھائی کو ہمارے کہنے میں، ہمارے لہجے میں، ہو سکتا ہے ہمارے کسی لفظ سے کوئی تکلیف پہنچی ہو، تو ہم اس سے معافی کے خواستگار ہیں اگر اس کا دل دکھا ہو. ہمارا مقصد ہرگز کسی کا دل دکھانا نہیں، دین کی سیدھی سچی بات بتانے کے علاوہ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع و فرما برداری کرانے کے علاوہ ہمارا کوئی اور مقصد نہیں ہے.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سوالات؟ ہاں کچھ بھائی، اگر کوئی سوال، ہم نے جو کچھ بھی کہا اس کے تعلق سے کوئی بھائی سوال اگر کسی کے ذہن میں ہو تو پرچی یہاں سے لے لیں، اس پر لکھ کر بھیج دیں. رومن میں لکھا ہے حدیث میں اختلاف ہے، لوگوں کی سمجھ میں اختلاف ہے. تو بات یہ ہے کہ کبھی کبھی احادیث میں بھی بظاہر اختلاف ہوتا ہے، لگتا ہے کہ یہ حدیثیں دونوں آپس میں ٹکرا رہی ہیں. جیسے ایک حدیث ہے کہ گرم پانی سے وضو نہیں کر سکتے، یا کوئی چیز استعمال کرو گے تو ٹوٹ جائے گا، اور پھر حدیث ہے آخر الامرین ترک الوضو مما مست النار. اب دونوں حدیثیں آپس میں ٹکرا رہی ہیں، لیکن کیا ہے، جب حدیث میں یہ صراحت آ گئی کہ وہ حدیث منسوخ ہو گئی ہے تو اب اس پر عمل نہیں ہوگا. وہ کبھی کبھی سمجھ کا بھی اختلاف ہو جاتا ہے، تو ایسا جب ہو جائے تو ہم یہ دیکھیں گے صحابہ کرام نے ان حدیثوں کا مطلب کیا سمجھا ہے، تو جو انہوں نے سمجھا وہاں سے جو تائید ہمیں ملے گی اس کے مطابق چلیں گے. سوال ہے کہ ولیمہ کے لیے خلوت ضروری ہے؟ ولیمہ کے لیے خلوت زیادہ صحیح، بہتر، افضل اور اولا ہے، لیکن بغیر خلوت کے بھی آپ ولیمہ کر سکتے ہیں. اور اس کی تفصیل اگر دیکھنا ہو تو امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کی، مسلم کی، امام نووی کی جو شرح ہے مسلم پر، اس میں دیکھیں کافی تفصیل سے، اور ایسے ہی مجموع میں بھی اس مسئلے پر کافی تفصیل سے انہوں نے لکھا ہے، اور صحابہ اکرام اور رسول اکرم کے اس سلسلے میں شواہد ذکر کیا ہے. اس کو ذرا مختصر کر کے آپ اردو میں لکھ دیجیے، اگر کوئی، کیا لکھا ہے؟ جی، اگر کوئی قرآن حدیث سے دلیل پیش کرتا ہے جی، اور یہ کیسے معلوم کر سکتے ہیں کہ کون صحیح بات بتا رہا ہے، اس کو کیسے پرکھیں؟ بات تو واقعی بہت اہم ہے، اور ہمارا عام آدمی اس سے پریشان ہو جاتا ہے، ادھر جاتا ہے تو وہ بھی کہتے ہیں. اچھا، سوال کی آواز نہیں ہے. سوال یہ تھا کہ ہر کوئی آدمی آج کل حدیث پیش کر رہا ہے، جو کہہ رہا ہے کہ یہ صحیح ہے وہ بھی حدیث پیش کر رہا ہے، جو کہہ رہا ہے یہ غلط ہے وہ بھی حدیث پیش کر رہا ہے. اب کیسے مانیں کہ اس کی حدیث صحیح ہے کہ اس کی حدیث صحیح ہے؟ بات واقعی بڑی پریشان کن ہے عام آدمی کے لیے، لیکن عام آدمی بہت زیادہ سہل پسند ہو گیا ہے، اس لیے پریشانی ہو رہی ہے. ہم چاہتے نہیں کہ دین کے لیے تھوڑی سی محنت کریں. ذرا سا مقدمہ ہوتا ہے تو 10 آدمیوں سے مشورہ کرتے ہیں کون سا وکیل اچھا رہے گا، کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ کوئی چیز خریدنے جاتے ہیں تو خوب اچھی طرح سے ٹھوک بجا کے لیتے ہیں. دین کے معاملے میں ایسا کیوں ہے کہ فلاں صاحب نے جو کہہ دیا ٹھیک ہے جی، جو ہوگا دیکھا جائے گا، یہ صحیح نہیں ہے طریقہ، ہم نے طریقہ غلط رکھا ہے. آپ اگر تحقیق کرنے نکلیں گے، کچھ پڑھنا شروع کریں گے، تو ہو سکتا ہے کہ شروع میں آپ کو کچھ پریشانی ہو، لیکن آخر میں آپ انشاءاللہ صحیح نتیجے تک پہنچ جائیں گے. تحقیق کرنے کے لیے اگر کوئی آدمی نکلے تو پہلے دن نہیں، دوسرے دن نہیں، پہلے مہینے نہیں، دوسرے مہینے نہیں، تو انشاءاللہ تیسرے مہینے میں وہ کسی نہ کسی نتیجے پر، اور صحیح نتیجے پر پہنچ جائے گا. اس کو حیرانی اور پریشان نہیں ہونا پڑے گا جیسے پہلے دن وہ حیران تھا. سوال ہے کیا پرفیوم لگانا جائز ہے؟ پرفیوم جب ہم کہتے ہیں تو اس سے اکثر لوگ سمجھتے ہیں وہ الکوہل والا عطر. اس بارے میں علماء کرام کی دو رائے ہے پرفیوم کے سلسلے میں. ایک رائے یہ ہے کہ یہ جائز نہیں ہے کیونکہ اس میں الکوہل ہے، اور الکوہل شراب ہے، اور شراب نجس ہے، لہذا یہ نجس چیز ہے. لیکن دوسری رائے یہ ہے کہ لگانا جائز ہے. کیوں؟ اس لیے کہ نجس ہے وہ،
اس کا کھانا نجس، پینا استعمال یہ غلط ہے، حرام ہے. ہر نجس چیز یا ہر حرام چیز نجس نہیں ہوتی. دیکھیں گدھا حرام ہے کہ نہیں، لیکن کیا نجس ہے؟ اگر آپ گدھے پر ہاتھ لگائیں گے تو کیا آپ کا ہاتھ نجس ہو جائے گا، ناپاک ہو جائے گا؟ نہیں ہوتا. اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں. اب اس میں ہم نے ایک حدیث آپ کو سنائی تھی، رسول اکرم نے فرمایا کہ حلال ظاہر ہے اور حرام ظاہر ہے اور کچھ چیزیں مشتبہات میں سے. تو بہتر اس میں یہ ہے کہ جب عطر آپ کو مل رہا ہے تو آپ پرفیوم سے احتراز کریں، بچیں. اور اگر آپ مطمئن ہیں جو آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ یہ اس کا استعمال جائز ہے اس کی بات سے، تو آپ استعمال بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس کوئی ایسی دلیل نہیں ہے جو اس کو حرام کرے. ہاں کھانا اس کا حرام ہے، الکوہل کا پینا، اس کو استعمال کرنا یہ ناجائز حرام ہے. باقی اس کو لگانا وہ اڑ جاتا ہے. الکوہل کسی چیز میں ملاتے اس لیے ہیں تاکہ وہ اس کی کوالٹی بنی رہے، اور پھر وہ بہت تیزی کے ساتھ اڑتا ہے تو ذرا سی دیر میں ساری محفل میں خوشبو پھیل جاتی ہے. اس لیے پھر ہلکا ہوتا ہے، ہلکے کے ساتھ ساتھ وہ سستا بھی ہوتا ہے، عطر کے مقابلے میں عطر بہت مہنگا ہوتا ہے، اس لیے لوگ استعمال کرتے ہیں. بار بار پریشان کرنے والے رشتہ دار کی دعوت قبول کی جائے یا نہیں، جبکہ معلوم ہو کہ اس کے مال حرام کی آمیزش ہے. حرام کی آمیزش ہونا الگ بات ہے اور اس کا مال حرام ہونا الگ بات ہے. جب تک آپ کو یہ یقین نہ ہو کہ یہ جو کھلا رہا ہے ہمیں یہ حرام ہے، تب تک صرف اس بنیاد پر کہ اس میں آمیزش ہو سکتی ہے، دعوت کو چھوڑ دینا یہ صحیح نہیں ہے. دعوت آپ اس کی قبول کریں گے تو جا کر اس کو سمجھا بھی دیں گے، کچھ تبلیغ بھی کریں گے. آپ ایسے آدمی کی دعوت قبول کریں جائیں تاکہ آپ کو موقع ملے تبلیغ کرنے کا، بات پہنچانے کا. تو آپ جائیں دعوت میں، جائیں اس نیت سے تاکہ اس کو صحیح بات بتائیں گے، بھائی ایسا ایسا معاملہ ہے اور فلاں فلاں چیز آپ کی مشکوک ہے، اس کو چھوڑ دیجئے، یہی بہتر ہے. بیوی اپنے شوہر کی مدد زکوٰۃ سے کر سکتی ہے، جبکہ امام حنیفہ کے نزدیک زکوٰۃ اپنے اہل و عیال پر لگانا جائز نہیں ہے، تو کیا ایک بیوی اپنے شوہر کی مدد زکوٰۃ سے کر سکتی ہے اگر وہ عورت امام حنیفہ کے مسلک سے ہو تو؟ عورت اپنے شوہر کی مدد اپنے مال زکوٰۃ سے کر سکتی ہے اگر اس کا شوہر زکوٰۃ لینے کا مستحق ہے، چاہے وہ عورت امام حنیفہ کے مسلک پر ہو، کیونکہ امام صاحب نے فرما دیا کہ جو صحیح حدیث میں ہے وہی میرا مسلک ہے. مسئلہ حل ہو گیا کہ نہیں؟ جب صحیح حدیث امام صاحب کا مسلک ہے تو امام صاحب کا مسلک تو وہی ہے نا جو صحیح حدیث میں. کیا دجال پیدا ہوگا جیسا کہ حدیث میں ہے، اس کے ماں باپ ہوں گے؟ ماں باپ کا شجرہ مت ڈھونڈیے، دجال ہوگا، اس میں کوئی شک نہیں، اور یہ حقیقت ہے. بعض لوگ انکار کر رہے ہیں آج کل، یہ سب غلط فکر کو پروان چڑھا رہے ہیں، پھیلا رہے ہیں، اور اس پر علماء کرام نے بڑی بڑی مفصل کتابیں لکھی ہوئی ہیں. محرم کے دن دسترخوان، اچھا محرم لکھا ہے شاید، ہاں محرم کے دن دسترخوان وسیع کرنا کیسا ہے؟ محرم کے دن دسترخوان وسیع کرنے کی ضرورت کیا ہے کہ جب آپ روزہ رکھیں گے تو؟ روزہ رکھنا سنت ہے بھائیو. تو جو لوگ یہ دسترخوان وسیع کرنے کی، یہ لوگ صحیح سنت پر عمل نہیں کر رہے. صحیح سنت ہے روزہ رکھنا، لہذا روزہ رکھیے، دسترخوان وسیع کرنے کے چکر میں نہ اپنا روزہ چھوڑیے نہ دوسروں کا توڑوائیے. بیعت کے بارے میں بتائیے، یہ کیا ہے بھائی بیعت؟ وہی بیعت. اچھا وہ بیعت، ہاں بیعت. اچھا بیعت، بیعت کے بارے میں. بیعت کئی طرح کی ہوتی ہے، اب اس تفصیل کا موقع ہے نہیں. اگر یہاں بیعت یہ ہے کہ بھئی ہم کسی آدمی کو اپنا امام بنا لیں، بیعت کر لیں، تو اگر کسی امام بناتے ہیں
بیعت ارشاد اگر آپ کر رہے ہیں کہ کسی آدمی سے کہا ہم اپنا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں دے رہے ہیں جو بھی دین کی بات آپ جانتے ہوں ہمیں بتائیے گا, اگر ہم غلط چلیں تو ہمیں روکیے گا, اور کوئی کسی نیکی کو چھوڑ رہے ہوں تو ہمیں ٹوکیے گا, ایسا اگر کسی کے ہاتھ پر بیعت کر لیتے ہیں تو یہ جائز ہے. لیکن یہ بیعت ایسی نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ اگر بغیر بیعت کے مر گیا تو جاہلیت کی موت مرے گا, ماتا میتا تن جاہلیہ, یہ وہ نہیں ہے. یہ بیعت امیر کی بیعت ہے جو سارے مسلمانوں کا حکمراں ہوتا ہے, جو اسلام کو سربلند کرنے کے لیے جنگ بھی کرتا ہے, اور اسلام نے جن چیزوں کو حرام کیا اس سے روکنے کے لیے لوگوں پر سزائیں بھی نافذ کرتا ہے. جس کو اتنا اختیار ہے وہ امام ہے ایسا کہ بغیر بیعت کے ہم نہیں رہ سکتے. نکاح کے وقت کلمہ طیبہ پڑھانا کیا صحیح ہے؟ نکاح سے پہلے اس کو مسلمان کر لینا چاہیے. نکاح پڑھاتے وقت اس کو مسلمان کرنے کی کون سی تک ہے بھائی؟ جب رشتہ طے کریں تبھی پڑھا کر اس کو ٹرین کر لیں, ہاں مسلمان ہے اب رشتہ طے کریں. اور یہ جو نیا طریقہ ہے یہ پیسے زیادہ لینے کے لیے یہ طریقہ ہے کہ محنت زیادہ کی ہے, کلمہ بھی پڑھا رہے ہیں تو پیسے زیادہ دو گے, یہ ہے فیس حلال کرنا. کیا قسطوں میں پلاٹ وغیرہ خریدنا جائز ہے جبکہ نقد اور قسطوں کی قیمتوں میں فرق ہوتا ہے؟ ہاں جائز ہے, جب آپ طے کر لیں کہ نقد اس بھاؤ ہے اور ادھار اس بھاؤ ہے, اور آپ یہ نکی کر دیں کہ بھئی ہم نے نقد لے لیا یا ہم نے ادھار لے لیا, یہ جائز ہے, بے سلم کی صورت ہے. جب نماز کے لیے اقامت کہی جاتی ہے تو کچھ لوگ بیٹھے رہتے ہیں, اس مسئلے میں قرآن حدیث سے وضاحت کریں. جب نماز کے لیے اقامت کہی جاتی ہے شاید وہ ہے کہ جو آج کل لوگوں نے ایک نکالا ہے کہ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح پر کھڑے ہو, اس مسئلے کے تعلق سے کتاب میں نے لکھی ہے وہ انشاءاللہ ان قریب چھپے گی. اس کی کوئی دلیل نہیں ہے, لوگ آتے ہیں اور آ کر بیٹھ جاتے ہیں, حد تو یہ ہے کہ خود امام آتا ہے اور آ کر اپنے مصلے پر بیٹھ جاتا ہے, اور جب مؤذن قد قامت الصلاۃ کہتا ہے تو اٹھتا ہے. یہ حدیث کے خلاف ہے. رسول اکرم فرماتے ہیں اذا اتیتم المسجد فلا تجلسوا حتی تصلوا رکعتین, جب تم مسجد آؤ تو جب تک دو رکعت نہ پڑھ لو مت بیٹھو, اور یہ بغیر دو رکعت پڑھے بیٹھ جاتا ہے تو حدیث کے خلاف کر رہا ہے, اس کو نہیں بیٹھنا چاہیے. جیسا کہ آپ نے فرمایا پرفیوم لگانا کچھ علماء کے لیے جائز ہے تو اس وقت نماز پڑھنا جائز ہے جبکہ اس میں الکوہل ہے؟ تو جو لوگ جواز کے قائل ہیں وہ اس کو نجس نہیں مانتے, اس لیے نماز بھی پڑھ سکتے ہیں. ایک صاحب کا کہنا ہے ایک حدیث نسائی شریف میں موجود ہے کہ دونوں سجدوں کے درمیان رفع یدین کرنا چاہیے, اگر یہ حدیث صحیح ہے تو تم لوگ اس پر عمل کیوں نہیں کرتے؟ کرتے اس لیے نہیں کہ ایک حدیث یہ آئی ہے حضرت عبداللہ ابن عمر کی کہ رفع الیدین سجدے میں نہیں کرنا چاہیے, بہت آسان سی بات ہے, ایک حدیث معلوم ہے بیچارے کو دوسری نہیں معلوم. جو لوگ کہتے ہیں کہ کچھ لوگوں کے نزدیک منی کھانا حلال ہے وضاحت کریں, تو جو لوگ کہتے ہیں وہ آپ ہی کے مقلد بھائی ہیں تو ان سے جا کر پوچھیے, ہم لوگ تو کہتے نہیں.